أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. सबको वालेकुम आवाज सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैर। फिर अपना माइक्स आप लोग बंद कर लें सब लोग, जी ताकि इंशाल्लाह क्लास स्टार्ट करें। ओके चलें। आज अल्हम्दुलिल्लाह वेलकम टू वीक 4 हमारे खुलफाए राशिदीन, हमारे राइटली गाइडेड कैलिफ्स का जो कोर्स है उसमें आज हम वीक 4 पे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो लास्ट वीक जहां हमने रोका था, जहां पर हम स्टॉप किया था, वहां पर हम डिस्कस ये कर रहे थे कि मुसलमानों ने बहुत पावरफुल और बहुत स्ट्रॉन्ग कुव्वतों के अगेंस्ट जंगें लड़ी, और खालिद बिन वलीद के लीडरशिप में, और अल्हम्दुलिल्लाह के उन तमाम में अब तक जितना हमने पढ़ा है उस वक्त तक यही था कि मुसलमानों और पर्शियंस के दरमियान ज़्यादा था, और उसमें अगरचे मुसलमान बहुत कम नंबर में थे और पर्शियंस बहुत ज़्यादा थे, हम जिस तरह देख रहे थे लास्ट टाइम, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह एक दफ़ा भी मुसलमानों को शिकस्त नहीं हुई। ये हमने पिछली दफ़ा पढ़ा था। आज थोड़ा सा डिफरेंट होगा। तो अब आगे पढ़ते हैं कि पर्शियंस के बाद अब किसकी बारी आई। अब रोमन्स की बारी आई, जिसको हम कहते हैं रूमी। तो रोमन्स की बारी आई। रोमन जो एम्पायर था, जो जिसको कहते थे बिजेंटाइन या बिजेंशियम, जो भी आप कह लें, बाजंतीनी जो एम्पायर थे यानी सल्तनत जो थी, वो लोग कंट्रोल करते थे। रोमन्स लोग कौन कौन से, बहुत बड़ी उनकी एम्पायर थी, बहुत बड़ी एम्पायर थी। उसमें कुछ वो इलाके शामिल हैं जो कि एशिया माइनर कहलाता था, अभी भी कहते हैं एनाटोलिया का हिस्सा, और इजिप्ट, एबिसिनिया यानी जिसको अब हम आजकल इथियोपिया कहते हैं, पैलेस्टाइन, फलस्तीन, सीरिया, शाम, और बल्कान्स। बल्कान्स जो है वो एक बल्कान पेनिनसुला है जो कि यूरोप के साउथ ईस्टर्न हिस्से में है। साउथ ईस्टर्न मतलब शुमाल मगरिब जुनूबी जुनूब मशरकी हिस्से में है, ठीक है ना। तो उन सारे पूरे इलाके में ना रोमन्स का कंट्रोल था, रूमियों का कंट्रोल था। तो अब जाते हैं जरा पीछे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात थे, यानी कि 7 हिजरी में, 7 हिजरी में जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलाइव थे, जब वो हयात थे, तो उन्होंने, रोमन्स ने और पर्शियंस ने आपस में पीस बना ली थी, आपस में एक दूसरे के साथ सुलह कर ली थी, जबकि वो काफी सालों से आपस में लड़ रहे थे। रोमन्स भी और पर्शियन, रूमी भी और पर्शियन भी आपस में लड़ रहे थे। अब जब वो आपस में उन्होंने पीस बना ली और मुसलमानों के अगेंस्ट हैं, इसका मतलब ये है कि जब पूरा अरब जब यूनिफाई हो गया, तो रोमन्स और जो पर्शियंस हैं, वो उनको पता चल गया कि अब मुसलमान जो हैं वो काफी आगे आ गए, मुसलमान जो हैं वो डिफीट कर रहे हैं पर्शियंस को। तो अभी उस वक्त डिफीट नहीं किया था, सॉरी, अभी उनको ये पता था कि अगरचे मुसलमान फैल रहे हैं तो हम दोनों के लिए खतरा हो जाएगा, मतलब रूमियों के लिए भी और फारसियों के लिए भी ये खतरा हो जाएगा, फारस के लिए भी खतरा हो जाएगा। तो मुसलमानों को अपनी जगह पे जरा चेक में रखना चाहिए। ये अभी 7 हिजरी की बात है, अभी ये वो जंगें नहीं शुरू हुई हैं, मैंने गलती से कह दिया था। फिर नबी, आपको याद है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको खतूत भेजे थे, उन्होंने तमाम ट्राइब्स को खत भेजे थे, इस्लाम की दावत दी थी। उसमें जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खत भेजा, ये जो इनका एक किंग था जो कि अरब क्रिश्चियन गस्सान ट्राइब कहते हैं, गस्सानियों को जब एक खत भेजा इस्लाम कबूल करने के लिए, तो वो जो डेलीगेशन गया, वो जो एनवॉय गया, उसको उन लोगों ने मार डाला। उन एनवॉय के जो लोग थे उनको मार डाला। अब ये तो बड़ी बात हो गई ना, आप किसी के पास ट्रूस के लिए भेज रहे हो, किसी के पास इनवाइट कर रहे हो इस्लाम की तरफ, और वो मार डाले। तो जब उसको मार दिया, उन लोगों को मार दिया, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उनको बहुत अफसोस हुआ, बहुत नाराज हुए, और उन्होंने क्या किया, उन्होंने फिर इसके रिस्पांस में, इसके बदले में, इसके जवाब में उन्होंने एक आर्मी भेज दी। कहाँ भेजी? मोता है जगह का नाम, जहां पर उनको भेजा कि आप अब उनसे जाके लड़ें। वहां पर क्या हुआ कि चूंकि रोमियों की आर्मी बहुत बड़ी थी, उनकी फौज बहुत ज्यादा बड़ी थी, तो उसकी वजह से मुसलमान जीत तो नहीं सके, लेकिन रिट्रीट करके आ गए, वापस आ गए। वो मतलब वो समझ लें कि जीते भी नहीं, हारे भी नहीं, एक तरह से हार गए, क्योंकि वो वापस रिट्रीट करके आ गए।
उसके बाद फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ही, आपको याद है हमने सीरा में पढ़ी थी कि ग़ज़वा तबूक भी हुई थी। ग़ज़वा तबूक के वक्त ये हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद सबको लेकर और गए, और बहुत बड़ी एक्सपीडिशन लेकर गए वो भी, और दूर दूर तक गए, रूमियों तक। लेकिन ये हुआ कि इस दफ़ा रूमी पीछे हट गए, मतलब पहली दफ़ा मुसलमान पीछे हट गए थे, रिट्रीट कर लिया था उन्होंने। इस दफ़ा क्या हुआ, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद गए थे साथ, हम लोगों ने पढ़ा था, आपको याद होगा डिटेल्स के, उस वक्त फिर रोमन्स जो है, रूमी जो है वो पीछे हट गए, उन्होंने रिट्रीट कर दिया। इसके बाद क्या हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अब ये देखें अभी 2 जंगों की बात हो रही है, इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसामा इब्न ज़ैद को कहाँ भेजा, एक जगह है जिसका नाम है उबना। उबना जब वहां पर भेजा तो उसामा इब्न ज़ैद जो है उनको फतह नसीब हुई। तो वो जब फतह हो गई, ही वॉज विक्टोरियस, आई मीन वो सक्सेसफुल हो गए, तो वहां से उन्होंने क्या किया, फिर वो वापस मदीने की तरफ आए, क्योंकि अपनी इनकी जो कैपिटल था वो तो मदीना ही था ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो वो फिर मदीना वापस आए। अच्छा, अब क्या हुआ, अबू बकर रदियल्लाहु ताला अन्हु, अब हम आते हैं प्रेजेंट में, यानी अबू बकर रदियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में, आज का प्रेजेंट नहीं, अबू बकर रदियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में उन्होंने क्या किया, उन्होंने खालिद इब्न सईद, उनके साथ एक बटालियन भेजा, कौन सी जगह पे, तईमा। तईमा एक जगह है, वहां पर भेजा, जो कि उस वक्त का जो अशाम था, मैंने बताया था ना, अशाम उस वक्त ग्रेटर सीरिया कहलाता था या अशाम कहलाता था, उसमें बहुत सारी कंट्रीज इंक्लूडेड थी, आज वाला शाम नहीं, वो बहुत बड़ा शाम था। तो उसके पास जो उसके बॉर्डर के जगह पर थी एक, वहां पर उस बॉर्डर के पास अबू बकर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने एक फौज भेजी। अच्छा, वो जो थे, वो जो उस शहर के लोग थे या उस जगह के जो लोग थे, जो शाम के बॉर्डर पे थे, ग्रेटर शाम के बॉर्डर पे थे, उनकी मुसलमानों के साथ एक पीस एग्रीमेंट हो गई, सुलह की एग्रीमेंट हो गई। अब जैसे ही इनका जो एम्परर था, जो इनका क्या था, शहनशाह था बिजेंशियम का, जो रोमी जो शहनशाह था, या जो भी उसको कहते थे, रोमी एम्परर जो था, बिजेंतीनी जो हुक्मरान था, उसका नाम था हिरैक्लियस। आपने नाम सुना होगा, हरकल। तो हिरैक्लियस था, जब उसको पता चला कि हमारे बॉर्डर पे मुसलमान लोग हैं, इस वक्त जमा है, उनकी प्रेजेंस है वहां पर, तो उसने क्या किया, वो खुद कॉन्स्टेंटिनोपल, जो उनका उस वक्त कैपिटल था रोमन एम्पायर का, कॉन्स्टेंटिनोपल, वहां से निकला और वहां से वो अपनी फौज लेके सीरिया तक आया, और उसने खुद पर्सनली मुसलमानों के साथ जंग लड़ी। खुद ही हेराक्लियस ने आके मुसलमानों के साथ जंग लड़ी, कहाँ पर, सीरिया में आके। बहुत बड़ी आर्मी थी उन लोगों की, और उनकी लीडरशिप भी, मतलब बहुत बड़ी आर्मी थी, आप समझ लें कि रोमियों की, और वो सब आ गए वहां पर। और उस वक्त ये हुआ था कि अभी तक मुसलमानों की आर्मी जो है वो बहुत बड़ी नहीं थी। क्यों बड़ी नहीं थी? क्योंकि अभी तक जो मदीना से जो लोग आ रहे थे ना, उसामा इब्न ज़ैद के साथ जो सक्सेसफुल होके, विक्टोरियस होके वापस आ रहे थे, वो अभी तक मदीना नहीं पहुंचे थे, रास्ते में थे, वो जीत गए थे। उन्होंने वो तमाम, यादें एपोस्टेट्स के साथ लड़ाई की थी, तमाम जो मुर्तदीन थे उनसे भी की थी, कहीं पीस हुआ, कहीं कुछ हुआ, और वो अब सक्सेसफुली वापस आ रहे थे, लेकिन अभी तक वो पहुंचे नहीं थे मदीना। तो इसलिए मुसलमानों की फौज जो है वो इस वक्त बहुत ही छोटी थी। अब क्या हुआ, अब जो बैटल हुई, जो कि इस वक्त अब लड़ाई हुई, जो जंग हुई, उसका नाम है बैटल ऑफ यरमूक। यरमूक, अबू बकर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने जब देखा कि हेराक्लियस जो है उसने मुसलमानों को घेर लिया, उनको जब पता चला, उन्होंने देखा तो नहीं, लेकिन उनको जब पता चला, तो उन्होंने किस तरह रिएक्ट किया, उन्होंने 4 आर्मीज को, 4 फौजों को भेजा, कहाँ, सीरिया की तरफ, क्योंकि इस वक्त वो लोग सीरिया में थे ना, मुसलमान भी सीरिया में थे, और हरकल की जो आर्मी थी वो भी सीरिया में थी। तो उस वक्त अबू बकर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने 4 आर्मीज अलग अलग भेजे, और चारों तरफ से, लाइक 4 डिफरेंट डायरेक्शन से वो सीरिया की तरफ गए। जब रोमियों को ये पता चला कि 4 तरफ से आर्मी आ रही है, उन्होंने क्या किया, वो भी स्प्लिट हो गए। उनकी तो बहुत बड़ी आर्मी थी, उन्होंने स्प्लिट कर लिया, अपने आप को अलग अलग कर लिया। देखिए, ये सब वॉर की स्ट्रेटेजीज हैं, हमें ये चीजें नहीं आती हैं और ना अच्छी तरह समझ आती कि क्यों किया, लेकिन उन्होंने भी अपनी आर्मी को स्प्लिट कर लिया, ताकि वो हर तरफ से, जहां से भी मुसलमानों की आर्मी आएगी, उसको वहीं से इंटरसेप्ट करेंगे, वहीं से उसको रोकेंगे, वहीं पर उनको रोकेंगे, वहीं पर खत्म कर देंगे। तो अब क्या हुआ, जब मुसलमानों ने क्या किया, अचानक उन्होंने अपनी स्ट्रेटेजी चेंज कर दी। जब उनको पता चला कि रूमी जो है अलग अलग रास्ते से आ रहे हैं, उन्होंने अपनी स्ट्रेटेजी चेंज कर दी, और उन्होंने क्या किया, सारा एक लार्ज आर्मी इकट्ठी कर ली। अब ये 4 तरफ से आर्मी आ रही थी, चार फौजों को उन्होंने मिला के एक फौज बना ली,
उस फौज में उस वक्त की जो तादाद थी वो 40,000 थी, 40,000 सोल्जर्स थे उसमें, और वो यरमुक पहुंचे। यरमुक पे जब वो पहुंचे, वो साउथ वेस्टर्न पार्ट ऑफ द रीजन था वहां का, जैसा अभी मैंने आपको बताया था। तो रोमन्स ने फिर क्या किया, उनको जब पता चला कि ये इकट्ठे हो गए, उन्होंने भी अपनी स्ट्रेटेजी चेंज की, वो भी सब इकट्ठे हो गए। लेकिन अब ये देखें, मुसलमान 40,000 थे और रूमी 1,00,000 थे। 40,000 वर्सेस 100,000, 40,000 वर्सेस 1,00,000। बीच में एक ट्रेंच था। जब ये लोग पहुंचे वहां पर मुसलमान, तो उन्होंने देखा कि बीच में एक ट्रेंच है, बहुत खंदक, बहुत बड़ा खंदक है, और उससे दोनों आर्मी सेपरेटेड हैं। एक साइड पे रूमी है और एक साइड पे मुसलमान है, और इस तरह दोनों तरफ आर्मीज खड़ी रही और सब कैंप कर लिया उन्होंने। अभी कोई आगे नहीं बढ़ रहा था, ठीक है ना। और 2 महीने गुजर गए इसी तरह। खंदक के एक तरफ रूमी थे, एक तरफ मुसलमान थे। आपको याद है लास्ट टाइम हमने पढ़ा था कि खालिद बिन वलीद जो है वो उस वक्त कहाँ पर थे? याद है हमने जब एंड किया था उस वक्त हीरा में थे। वो हीरा में उन्होंने पीस ट्रीटी की थी। अब क्या हुआ कि अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने खालिद बिन वलीद को यह हुक्म दिया कि आप हीरा छोड़ें और आप ऐसा करें, यरमुक पहुंच जाएं। वहां जो मुसलमान आर्मी है आप उनके पास पहुंच जाएं, मतलब री इन्फोर्समेंट के लिए, कि अभी आर्मी में 40,000 लोग हैं और खालिद बिन वलीद जैसा जनरल कमांडर। तो कहा कि आप वहां पर पहुंचे और आप यरमुक पे उन लोगों को ज्वाइन करें। खालिद बिन वलीद ने क्या किया? उन्होंने ये किया कि उन्होंने एक बहुत ही डेंजरस, खतरनाक किस्म का रास्ता लिया। खतरनाक किस्म का रास्ता इसलिए लिया क्योंकि वो डेजर्ट में से गुजरता था और खतरनाक भी था, और बहुत ही मुश्किल से वहां गुजर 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 सकते थे वो लोग। लेकिन उन्होंने इसलिए किया कि शायद वो ये शॉर्टकट है तो हम जल्दी पहुंच जाएं। उन्होंने शॉर्टकट लेने की कोशिश की और बहुत ही खतरनाक रास्ते से वो एक रिकॉर्ड टाइम में वो वहां पर पहुंच गए। मतलब इतना फास्ट, अगर वो सीधे रास्ते पे से जाते जो कि क्लियर रास्ता था तो वो ना पहुंच सकते शायद। तो उन्होंने एक रिकॉर्ड टाइम में वो रास्ता अबूर कर लिया और वो वहां पर पहुंच गए। कहाँ पहुंचे याद है आपको? यरमुक में। यरमुक में अब ये खालिद बिन वलीद की फौज भी है और बाकी जो है दूसरी फौज भी वहां पर मौजूद है। अब क्या हुआ कि उनको अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि अब जो है खालिद बिन वलीद जो है अब वो इंचार्ज होंगे, सुप्रीम कमांडर होंगे आर्मी के ऊपर। यानी 2 आर्मीज, अब 2-4 जगह से आर्मियां के सब वहां पहुंच गई ना, हर एक का एक कमांडर होगा। अब वो सब मिलके सुप्रीम कमांडर जो है वो खालिद बिन वलीद होंगे। अच्छा, उसमें क्या हुआ, अभी जंग स्टार्ट नहीं हुई थी कि उससे पहले एक रूमी जनरल था, उसका नाम था जुर्जा। जुर्जा, उसको अरबिक में जुर्जा कहते हैं, लेकिन उसका नाम असल में समझो अगर आप इंग्लिश में पढ़ेंगे तो आप कहेंगे जॉर्ज। तो वो जॉर्ज या जुर्जा इबन बुधिया, वो आया आगे, वो रूमी फौज का जनरल था। वो आया और उसने कहा कि मैं खालिद बिन वलीद से कहा कि मैं आपको कन्फ्रंट करता हूँ। ठीक है ना, आपको पता है ना उस वक्त डुअल हुआ करता था, पहले आते थे तो एक डुअल हुआ करता था। पहले उसमें फौजी, जो मैंने आपको पहले भी बताया था, कमांडर्स लड़ते हैं, उसके बाद बाकी फौज लड़ती है। लेकिन जुर्जान ने एक और बात की। देखिए ये भी अल्लाह का करना हुआ। उसने ये ख्वाहिश जाहिर की खालिद को कि मुझे आप इस्लाम के बारे में कुछ बताएं। उसने काफी सवालात पूछे, सेवरल क्वेश्चंस पूछे, और खालिद बिन वलीद ने उनको तमाम क्वेश्चंस के जवाब जैसे दिए, अल्हम्दुलिल्लाह ऑन द स्पॉट जुर्जा ने या जॉर्ज ने इस्लाम एक्सेप्ट कर लिया ऑन द स्पॉट। और वो अपनी आर्मी के बदले उसने मुसलमानों की आर्मी ज्वाइन कर ली। देखें सुभान अल्लाह, ऐसा ऐसा भी होता है कि जो इस्लाम के मुतालिक सुन लेता है, अपनी ओपन माइंड लेके आता है, हालांकि वो लड़ने आया था, कन्फ्रंट करने आया था, वो जनरल था। अब और खालिद बिन वलीद के सामने आया डुएल लड़ने के लिए। लेकिन देखें क्या हुआ, वो मुसलमान हो गया और उसने मुसलमानों की आर्मी ज्वाइन कर ली। लेकिन सोनी इसके बाद जो नेक्स्ट जंग आई ना, इस जंग के बाद, उसमें वो जुर्जा शहीद हो गया। ठीक है ना, तो वो ही डाइड इन द आफ्टरवर्ड्स इन द फॉलोइंग बैटल। अब जो है रोमन्स जो है उन्होंने क्या डिसाइड किया, उन्होंने कहा कि अब हम अटैक करते हैं, क्योंकि अब उनका जनरल चला गया था, वो दूसरी तरफ हो गया था। अब उन्होंने दोबारा अपने आप को रीऑर्गेनाइज किया रोमन्स ने, और उन्होंने कहा चले अब हम मुसलमानों पे एक सख्त हमला करते हैं। और बहुत सख्त फाइटिंग, फियर्स फाइटिंग कहते हैं ना, दैट टुक प्लेस। खालिद बिन वलीद अब कमांडर, सुप्रीम कमांडर है, अब उनको कोई स्ट्रेटेजी करनी थी। उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपनी आर्मी को, जो उस वक्त पूरी एक आर्मी थी, उसको उन्होंने अभी छोटे छोटे ग्रुप्स में डिवाइड किया, जो कि पहले कभी अरबों ने देखा भी नहीं था, इन रूमियों ने भी नहीं देखा था कि एक ही आर्मी है, डिफरेंट तरफ से नहीं आ रहे हैं, लेकिन वो ऐसे ऐसे ग्रुप्स में अलग अलग जगह पे फैले हुए हैं।
اس سے کیا ہوا؟ اس سے یہ ہوا کہ جب وہ لوگ دیکھ رہے تھے آرمی کو تو ان کو لگ رہا تھا اتنی بڑی آرمی ہے، کیونکہ وہ پھیلے ہوئے تھے، وہ ایک ایک گروپ پھیلا ہوا تھا، ان کو دور دور تک آرمی دکھ رہی تھی. تو وہ لوگ، ان لوگوں نے پھر کیا کیا کہ ان کو یہی نظر آیا کہ آرمی بہت بڑی ہے، تو وہ لوگ بھی تھوڑے سے پریشان ہوئے ہوں گے. تو 6 دن کی پھر لڑائی ہوئی، صرف 6 دن فیئرس فائٹنگ ہوئی، خوب زیادہ فائٹنگ ہوئی. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ رومنس پیچھے چلے گئے، ریٹریٹ کر کے چلے گئے، مطلب انہوں نے موڑ لیا اپنا منہ اور وہ واپس چلے گئے. اب یہ بہت بڑی وکٹری تھی، ہیوج وکٹری جس کو کہتے ہیں، ٹریمینڈس وکٹری. یہ وہ تھی مسلمانوں کے لیے، کیونکہ یہ لوگ کم تھے، رومنز اتنے زیادہ تھے، یہ ان کے علاقے میں تھے. اور کیا ہوتا، لیکن یہ اسٹریٹجیز الحمدللہ اللہ ہی دماغ میں ڈالتا ہے. تو خالد بن ولید نے یہ اسٹریٹجی کی اور اس کی وجہ سے الحمدللہ یہ مسلمانوں کی ایک اور بہت بڑی جیت ہو گئی. اب کیا ہوا، خالد بن ولید آگے بڑھنا شروع ہو گئے، انطاکیہ گئے اور وہاں پر جو ہے انہوں نے کہا کہ اب انطاکیہ ہے تو یہاں پر آ کے میں ہیراکلیس کو خود آ کے، ہرکل کو خود آ کے میں اس کو کنفرنٹ کروں. لیکن ہیراکلیس نے کیا کیا، وہ خود چلا گیا کانسٹینٹینوپل. مطلب ابھی انطاکیہ کے بدلے وہ چلا گیا، چونکہ وہ تو اس وقت ایمپرر تھا نا، وہ چلا گیا آپ کو ہرکل، اور کانسٹینٹینوپل چلا گیا. کانسٹینٹینوپل کون سی جگہ ہے آپ کو پتا ہے؟ پہلے زمانے میں جو استنبول کا نام تھا وہ کانسٹینٹینوپل تھا، وہ کانسٹینٹینوپل کے بدلے اب استنبول کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، تو چھوٹے سے اسپین میں، چھوٹے سے عرصے میں کیا ہوا کہ کون کون سے علاقے مسلمانوں کے انڈر آ گئے. انطاکیہ، مجھے یہ سارے نام بہت اچھی طرح شاید میں نہ پروناؤنس کر سکوں انگلش میں، لیکن میں انطاکیہ، ہمس، قیساریہ، بلابک، اجنادین، نسیبین اور پورا جارڈن کا علاقہ جو ہے، اردن کا علاقہ، وہ سارا کا سارا اسلام کے بینر کے اندر آ گیا. مطلب ان کو اتنی فتح نصیب ہوئی، ہیوج فتح نصیب ہوئی. اور یہ الحمدللہ پورا کا پورا علاقہ جو ہے، یہ آپ لوگ اگر انٹرسٹڈ ہیں ہسٹری میں زیادہ تو آپ ذرا سا جا کے دیکھ لیں، بریٹینیکا میں بھی ہے، ویکیپیڈیا میں بھی ہے، یہ سب چیزیں آپ گوگل کریں گے، یہ پورا میپس بھی آپ کے سامنے آ جائیں گے. اور میپس کے ساتھ یہ بھی لکھا ہوگا کہ پہلے زمانے میں اس کا کیا نام تھا، اب اس کا کیا نام ہے، پہلے اس میں کون کون سے علاقے شامل تھے اور اب کون کون سے علاقے شامل ہیں. جن کو زیادہ ہسٹری میں ہے اور دیکھنا چاہتے ہیں تو ضرور دیکھیں. اس کے بعد کیا ہوا، اب سیریا، اب سیریا کی طرف روانہ ہونا تھا. سیریا یعنی بلکہ سیریا میں تو ہے، سیریا کے پاس تو یہ لوگ ہیں، ان کو ڈمیسکس جو کہ دمشق آپ کہہ لیں، دمشق، ٹھیک ہے نا. دمیسکس جو ہے یا دمشق جو ہے وہ بھی رومنز کا ایک بہت میجر سیٹ تھا. رومنز جو ہے وہاں بہت پاورفل تھے، ان کا بہت میجر سیٹ تھا. ٹھیک ہے نا. اب کیا ہوا کہ ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ آگے بڑھے اور انہوں نے یہ جو ہے ڈمیسکس کو انہوں نے بسیج کر لیا، یعنی اس کو چاروں طرف سے گھیر لیا. ایک سائڈ پہ ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور دوسری سائڈ پہ خالد بن ولید. تو دونوں طرف سے انہوں نے اس دمشق کو یعنی ڈمیسکس کو انہوں نے گھراؤ کر لیا ایک طرح سے. ٹھیک ہے نا. اچھا، دمشق جو ہے وہ ہیویلی فورٹیفائڈ تھا، بہت سارے قلعے تھے، ڈیفنس کا پورا انتظام تھا ان کے پاس. تو وہ لوگ اپنے ڈیفینسو پوزیشنز میں، رومی جو تھے وہ اپنے ڈیفینسو پوزیشنز میں آ گئے، فورٹیفائڈ جگہ پہ آ گئے اور انہوں نے تیروں سے اور سلنگس سے، یعنی اس زمانے میں جو بھی چیز وہ نہیں وہ لیل ٹائپ کی ہوتی تھی اس سے اور تیر سے اور ہر چیز سے اور جو بھی چیزیں ان کی تھی، اپنی ڈیفینسو پوزیشن سے وہ مسلمان آرمی کی طرف بوچھاڑ کرتے رہے. ٹھیک ہے نا، ان کو مارتے رہے، ان کے اوپر ڈالتے رہے. اور اتنی دیر میں یہ ہوا کہ جتنے بھی جو ہیراکلیس نے یا ہرکل نے جو بھی ری انفورسمنٹس بھیجے تھے یہاں پر اس جگہ پہ ان کے لیے دمشق کے آگے، اس کو کیا ہوا کہ مسلمان جو ہے وہ ان کو انٹرسپٹ کرتے رہے. اب مسلمان چاروں طرف سے آ گئے نا، اب جو نئی فوج آتی اس کو مسلمان روک لیتے، جو نئی فوج آتی ری انفورسمنٹ آتی اس کو مسلمان روک لیتے، کیونکہ مسلمان وہاں پر ان کے بٹالینز چاروں طرف سے گھیرے ہوئے تھے. 2 مہینے ہو گئے. اب لوگ تنگ آ گئے کیونکہ وہ اندر پھنسے ہوئے ہیں نا، جو رومی تھے وہ اندر پھنسے ہوئے تھے، وہ تو فورٹیفائڈ، وہ تو سمجھ لیں کہ قلعوں میں تھے. ٹھیک ہے نا، وہ پھنسے ہوئے تھے. اب وہ تنگ آ گئے. اچھا، اب پھر بھی سب ایگزاسٹ ہونے لگے، تنگ آئے لیکن کہیں گئے نہیں، ایگزاسٹ ہونے لگے. اور اب وہ جو جنگ کی ایک وہ تاری ہوتی ہے نا، خوف اور جنگ کا جو ایک موڈ ہوتا ہے، وہ تھوڑا سا سست پڑنے لگا. اب لوگ کیا کرنے لگے، ذرا
آپ کو پتہ ہے ویسے بھی فوجی کیا کرتے ہیں, وہ لوگ آپس میں بیٹھ کے پھر وہ لوگ پارٹیاں مناتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں اور ذرا سا اپنے آپ کو ریلیکس کرتے ہیں. تو خالد بن ولید کی یہ عادت تھی, بالکل عادت تھی کہ وہ ہر رات اپنے اسپائز کو بھیجتے تھے, یعنی مخبروں کو بھیجتے تھے, آپ جائیں اور جا کے انفارمیشن لے کر آئیں کہ اس وقت فوج کیا کر رہی ہے, اس وقت رومی فوج کیا کر رہی ہے. مطلب جب بھی انہوں نے جنگ لڑی انہوں نے یہی کیا, ہر دفعہ انہوں نے اپنے مخبروں کو بھیجا اور کہا اسپائس کو بھیجا اور کہا جا کے دیکھ کر آؤ, انفارمیشن گیدر کر کے آؤ کہ وہ لوگ کیا کر رہے ہیں, کہ ہو سکتا ہے کسی دن ایسا ایک موقع آ جائے کہ وہ لوگ غافل ہوں تو یہ لوگ اٹیک کر رہے ہیں. ایک رات ایسا ہوا کہ جو انٹیلیجنس والے لوگ گئے, انہوں نے آ کے بتایا کہ اس وقت رومن سولجرز جو ہیں وہ تقریباً سارے ڈرنک ہیں, بہت بڑی پارٹی چل رہی ہے, شراب پیے چلے جا رہے ہیں اور ڈرنک ہیں. اور کس نے دعوت دی؟ ان کا جو ہیڈ یا لیڈر جو ہے اس سٹی کا جو بڑا تھا اس نے دعوت دی اور سب لوگ دھت پڑے میں ہیں شراب میں. خالد بن ولید نے کہا یہ بیسٹ موقع ہے. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے رسی روپ جو بڑی رسی ہوتی ہے نا وہ لی, اور اپنے جو بیسٹ کمانڈوز تھے, آپ کو پتا نا کمانڈوز کیا کرتے ہیں, وہ لوگ اٹھ کے وہ لوگ اوپر جا کے اور روپ لے کے اور روپ سے لے کے وہ لوگ پھر آتے ہیں نیچے دشمن کی ٹیریٹری میں. تو انہوں نے کیا کیا کہ روپ لیے بڑے بڑے روپ لیے, اور پھر انہوں نے اپنے ایلیٹ جو کمانڈوز تھے ان کو لیا اور ان سے کہا کہ چلیں اندر چلیں نا. اور پھر اس کے بعد کیا, انہوں نے اپنی آرمی سے یہ کہا, خود بھی جا رہے تھے, خود بھی خالد بن ولید, یہ نہیں کہ کمانڈوز کو بھیج رہے تھے, انہوں نے یہ کہا کہ ہم اندر جا رہے ہیں, لیکن انسٹرکشن یہ دی اپنی آرمی کو کہ جب ہم اندر جائیں گے تو ہم کہیں گے اللہ اکبر. جب ہم زور سے کہیں گے اللہ اکبر, آپ کو ہماری آوازیں آنی شروع ہوگی, اللہ اکبر آواز آنی شروع ہوگی, آپ لوگ فوراً دروازے کی طرف, وہ قلعہ ہے نا, قلعے کے دروازے کی طرف آئیں اور اس کو دھکا دیں اور آپ سٹی کے اندر گھس جائیں. تو ایسا ہوا کہ خالد بن ولید اور ان کے جو لوگ ان کے ساتھ گئے تھے وہ لوگ چلے گئے اندر, اور سٹی کے وال کے اوپر سے گئے, وال پہ سے جا کے پیچھے جا کے اترے, وہاں پر روپ اسی لیے لیا تھا نا, روپ انہوں نے لیا اور انہوں نے اندر سے دروازہ کھولا اور کھولتے ہی انہوں نے اللہ اکبر کہا. جیسے ہی انہوں نے اللہ اکبر کہا, مسلمان جو ہیں وہ ایک دم سے اندر انٹر ہو گئے, سارے کے سارے. مسلم آرمی جو ہے پوری وہ تیار تھی نا, مسلمان اور چوکنا تھے, بالکل الرٹ تھے, وہ لوگ اندر گھس گئے, اور جس کی وجہ سے جو شراب میں دھت تھے وہ سب ہکا بکا رہ گئے نا. اب یہ تھا کہ خالد بن ولید جو ہے وہ اس میں فائٹ کر رہے تھے, سٹی میں فائٹ کرتے جا رہے تھے اور آگے بڑھتے جا رہے تھے, لیکن دوسری طرف سے کیا ہوا, ابو عبیدہ ابن جراح آپ کو یاد ہے نا, وہ دوسری طرف سے آ رہے تھے اپنی آرمی کو لے کے. ان لوگوں نے کیا کیا تھا, اپنے سورڈز کو اندر گھسایا ہوا تھا, اپنے سورڈز کو نکالا نہیں تھا, مطلب وہ فائٹ نہیں کر رہے تھے. خالد بن ولید فائٹ کرتے جا رہے تھے اور ابو عبیدہ ابن جراح جو ہے وہ اپنی فوج کو, ان کی تلواریں کمان میں کیا بولتے ہیں اس تھی, ان کی کورڈ تھی, کیونکہ خالد بن ولید کو پتہ ہی نہیں چلا. اور اب ابو عبیدہ ابن جراح نے دوسری سائڈ پہ انہوں نے کیا کیا, جو لوگ سامنے تھے ان کے ساتھ ایک پیس ٹریٹی, امن معاہدہ سائن کر لیا تھا. اب دیکھیں بہت گڑبڑ ہو گئی, ایک طرف سے یہ لڑکے فتح کر رہے ہیں, ایک طرف سے وہ پیس ٹریٹی بنا کے وہ مار نہیں سکتے, وہ اپنی تلواریں نکال نہیں سکتے. جب پیس ٹریٹی ایک دفعہ سائن کر لیا تو آپ پھر کیا کرتے ہیں, آپ تلواریں نہیں نکال سکتے, آپ کا ایک معاہدہ ہو گیا نا. اب ڈیسیژن یہ کرنی تھی کہ سٹی تو کانکر ہو گئی, خالد بن ولید نے اس سٹی کو تو ڈمیسکس کو, انہوں نے دمشق کو انہوں نے کانکر تو کر لیا, لیکن یہ کانکر کس طرح ہوا ہے, یہ وار سے کانکر ہوا ہے کہ پیس سے کانکر ہوا ہے, بہت بڑا سوال آ گیا. فائنلی یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ جتنے بھی ڈمیسکس کے لوگ ہیں وہ پیس ٹریٹی میں انکلوڈ ہو جائیں گے, کیونکہ جن کو خالد بن ولید نے فتح کر لیا تھا وہ بھی پیس ٹریٹی میں انٹر ہو جائیں گے. مطلب اب ان کو قتل نہیں کرنا ہے, ان کو قیدی نہیں بنانا ہے, اور وہ بھی اسی معاہدے میں آ جائیں گے جو ابو عبیدہ ابن جراح نے کیا تھا. اچھا, یہ اس جب پیس ٹریٹی کیا تو اس کے اندر جو انہوں نے جو لکھا, معاہدہ لکھا, جو ڈاکیومنٹ تھا, اس میں یہ گارنٹی تھا کہ جتنے لوگ بھی ڈمیسکس کے لوگ ہیں ان کی جانیں, ان کا مال, ان کی حفاظت کی جائے گی, ان کو ہاتھ نہیں لگایا جائے گا. اسی طرح جو ان کے چرچز ہیں اور ان کو بھی نہیں ہاتھ لگایا جائے گا, جتنی عبادت گاہیں ان کو بھی ہاتھ نہیں لگایا جائے گا, اور جو لوگوں کے گھر ہیں ان کو بھی ہاتھ نہیں لگایا جائے گا. یہ تو بہت بڑی پیس ٹریٹی ہو گئی. اور یہ بھی اس میں انکلوڈڈ تھا کہ کوئی مسلمان سولجر جو ہے
وہ کہیں بھی ان کے گھروں میں بغیر ان کی پرمیشن کے رہ نہیں سکے گا. کچھ زیادہ ہی ان کی پیس کی یا ساری کلوزز آ گئیں. پھر کیا ہوا کہ یزید ابن ابی سفیان جو ہیں وہ گورنر آف دا سٹی اپوائنٹ ہوئے, اور انہوں نے اس طرح سے رول کیا کہ رومن سولجرز اپنی مرضی سے جہاں مرضی پھریں, جو کریں. اب پیس ہو گیا نا, کانکر انہوں نے کر لیا, اب یہ آ گیا مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا. لیکن یزید ابن ابی سفیان کو وہاں پر گورنر بنایا گیا, اور انہوں نے اس طرح سے گورنی کی کہ بہت اچھی طرح سے اس وقت کی فی الحال کہ لوگ جو ہے بے خطر کہتے ہیں نا, بغیر کسی خطرے کے ادھر ادھر پھر سکتے تھے. اچھا, اب ایک دیکھتے ہیں ایک نظر میں کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کچھ کارنامے کیا تھے. ٹھیک ہے نا, کچھ 2-3 کارنامے ہم دیکھ لیتے ہیں, بیسیکلی 2 ہی دیکھ لیتے ہیں کہ ان کی اکمپلشمنٹس کیا تھی. ایک ان کی جو ملٹری اکمپلشمنٹس تھی یعنی فوجی. ایک تو یہ تھا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود آرمی کو ڈائریکٹ کرتے تھے, خود آرمی کی جیسے نا خود بولتے تھے اب ادھر جائیں, اب ادھر جائیں, اب یہ کریں, اور کس طرح سے جائیں. اور کافی لوگوں کو وہ بھیجتے تھے, سیورل لوگوں کو کانسٹنٹلی بھیجتے رہتے تھے کہ مجھے آ کے مخبری کر کے بتائیں کہ ابھی کیا ہو رہا ہے, ابھی کیا ہو رہا ہے. مطلب وہ بالکل لیٹسٹ جو انفارمیشن ہے وہ لا کے آتے تھے, تو ان کو اپ ڈیٹ ریگولرلی ہوتی رہتی تھی. تو ایک تو وہ آرمی میں خود ڈائریکشن ان کو دیتے تھے, ادھر سے جاؤ, ادھر سے جاؤ, یہ کرو, یہ کرو, یہ نہ کرو, اور خط بھی ان کو بھیجتے تھے. اور دوسری کئی لوگ ان کو آ کے بتاتے تھے کہ ابھی کیا واقعات ہوئے ہیں اور کیا حالات ہیں اس وقت, کیا سٹیٹس ہے, کیا سچویشن ہے. یہ جو لوگوں کو بھیجتے تھے نا, ان میں سے کچھ لوگ جو ہے وہ آرمی کے اندر ہی تھے, مطلب وہ آرمی کے اندر تھے, آرمی کے ساتھ نکلتے تھے اور آرمی کی طرح لگتے تھے, لیکن وہ آبزرو کرتے تھے کہ ہو کیا رہا ہے. اور کچھ لوگ جو ایسے تھے وہ ایسے تھے کہ وہ سویلینس ہو کے جاتے تھے, مطلب آرمی کے کپڑے نہیں پہنتے تھے, اور وہ عام سویلینس ہوتے تھے, اور سویلین اپنے سویلینس ڈریس میں جاتے تھے اور وہ آ کے بتاتے تھے. تو اس پالیسی کی وجہ سے, اللہ تعالیٰ کی مدد کی وجہ سے, سب سے پہلے تو اللہ کا ہیلپ ہے, اللہ کا ہیلپ تھا. اور یہ جو پالیسی تھی جو ابو بکر نے اپنائی تھی, اس کی وجہ سے کیا ہے کہ مسلمان آرمی جو ہے جتنی دفعہ بھی ان کی جنگیں ہوئیں, آپ دیکھیں کہ الحمدللہ اینڈ میں کیا ہوتا تھا کہ رومنز اور پرشینز کے ساتھ مطلب آگے پیچھے ریٹریٹ ہوتا تھا, لیکن ایک بھی بیٹل میں ان لوگوں کی شکست نہیں ہوئی. They did not lose a single battle, آپ یہ کہہ دیں. اچھا, پھر یہ ہوا کہ اب خالد بن ولید چونکہ اتنے فتح یاب تھے ہر دفعہ, تو رومنز اور پرشینز جو تھے وہ اب خالد بن ولید کے نام سے بھی ڈرتے تھے. جب وہ انچارج ہوتے تھے تو یہ ڈرتے تھے کہ ان کی اسٹریٹجی, ان کی جو کمانڈ ہے, ان کا جو یہ جو جس طرح سے جنگ لڑتے ہیں, وہ لوگ بہت ڈرتے تھے. اور کیونکہ جو مسلمان ہیں انہوں نے رومنز اور پرشین امپائرز کے اوپر کافی وکٹری حاصل کی تھی, اور اس سے یہ بھی کلیئر ہو گیا تھا کہ اسلام نے مطلب جو ایز اے ریلیجن اسلام نے وہ سٹیٹس حاصل کر لیا تھا, وہ رتبہ حاصل کر لیا تھا کہ جو کہ ابھی آپ یہ سوچیں کہ ابھی ایک ڈیکیڈ بھی مشکل سے ہوا تھا, یعنی ابھی 10 سال بھی نہیں گزرے تھے کہ وہ اتنے بڑا ایک رتبے پہ پہنچ گیا, ورلڈ پلیئر بن گیا. ابھی بیرلی 10 سال ہی گزرے ہوں گے جبکہ وہ مکے سے مائگریٹ کر کے ہجرت کر کے مدینہ گئے تھے, جبکہ ایک مٹھی بھر مسلمان تھے. آپ امیجن کریں نا کہ مٹھی بھر مسلمان ہے, فیو ہنڈریڈ مسلمز ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکے سے مدینہ ہجرت کر کے گئے. کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ 10 سال کے اندر وہ اتنی بڑی طاقت, اتنی بڑی قوت بن جائے گی. تو یہ ان کی فوجی اکمپلشمنٹس تھی یا ملٹری اکمپلشمنٹس تھی, ٹھیک ہے نا. اس کے علاوہ کچھ معاشی اکنامک پالیسی جو تھی, اس کو اگر آپ سنیں گے تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ ان کا جو خزانہ تھا, بیت المال جو تھا, ٹریجری جس کو کہتے ہیں, وہ آلموسٹ ہمیشہ خالی ہوا کرتا تھا, ہمیشہ خالی ہوا کرتا تھا. کیوں خالی ہوا کرتا تھا بتاتی ہوں. کہ وہاں پر ایک گارڈ رکھنے کی بھی ضرورت نہیں تھی, کسی گارڈ کی بھی ضرورت نہیں, وہاں پیسے ہی نہیں تھے. کیوں پیسے نہیں تھے؟ اس لیے نہیں کہ پیسے آ نہیں رہے تھے, بہت زیادہ پیسے آ رہے تھے. میں نے آپ کو بتایا نا کہ جب یہ کہیں کانکر کرتے تھے تو وہ پیسہ جو آتا تھا بیت المال میں آتا تھا, تو ان کے پاس پیسے بڑھتے جا رہے تھے, مسلمان جو ہے وہ ان کے پاس وہ رچ ہوتے جا رہے تھے. لیکن کیا ہو رہا تھا, کیونکہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے جتنا بھی پیسہ بیت المال میں آتا تھا وہ لوگوں میں ڈسٹریبیوٹ کرتے ہی جاتے تھے. اسی لیے لوگوں تک پیسہ پہنچا, عوام تک پیسہ پہنچا, لیڈروں نے رکھ کے نہیں بیٹھ گئے, اور کیا ہوا کہ سب لوگوں میں پراسپیرٹی آتی گئی, ٹھیک ہے نا. تو
ट्रेजरी जो था ऑल्दो वो ऑलमोस्ट खाली था, लेकिन लोग खुशहाल होने लगे। इसके बाद क्या हुआ, अभी 13 हिजरी है, मिडल ऑफ 13 हिजरी, ठीक है ना, उसमें क्या हुआ, अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन्हु को बुखार हो गया। उनको जब बुखार हो गया तो उनको पता था कि अब मैं बचूंगा नहीं, मतलब पता तो नहीं था, ये तो मैं नहीं कह सकती हूँ, गलत है, अस्तगफिरुल्लाह, लेकिन क्लियर था कि वो इतने बीमार, टर्मिनली इल हो गए हैं, बहुत बुखार हो गया है और वो शायद वो ना बच सकेंगे। अब उनको ये ख्याल आया कि अगर जब मैं फौत अगर हो गया तो कम से कम मुसलमानों में ये ना हो जाए कि आपस में लीडरशिप के लिए कोई गड़बड़ हो जाए। तो ऐसा होना चाहिए कि मैं कुछ एक लीडर को अपॉइंट कर दूं, एक खलीफा को अपने पीछे अपॉइंट कर दूं। और ये देखें, ये डिफरेंट है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पाए तो उन्होंने किसी को अपॉइंट नहीं किया था, याद है आपको, लेकिन उन्होंने कुछ हिंट्स दिए थे, कुछ इशारात दिए थे, कुछ एक्सप्लिसिट थे, कुछ इम्प्लाइड थे कि हजरत अबू बकर विल बी द नेक्स्ट लीडर। नमाज उन्होंने पढ़ाई, हज पे लेकर गए, वो सारी बातें हम कर चुके हैं पहले। इन्होंने कहा कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन ना हो और ऐसा हो कि हम एक खलीफा को अपॉइंट कर दें, ठीक है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात अलग थी, हजरत अबू बकर हैं, उन्होंने ये किया। उन्होंने क्या किया, अपने तमाम जो सहाबी थे, कुछ इंपॉर्टेंट सहाबियों के साथ उन्होंने शूरा किया, मशवरा किया। आपको पता है ना, इस्लाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपस में मशवरा करो, आपस में शूरा करो, कंसल्टेशन करो। तो उन्होंने अपने सहाबियों से कंसल्ट किया और उन्होंने ये कहा कि मैं ये चाहता हूँ, मेरी ये चॉइस है कि उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो को मेरे बाद खलीफा बनाया जाए, क्योंकि वो मेरे राइट हैंड मैन रहे हैं शुरू से। तो अब्दुर्रहमान इब्न औफ, जो कि बहुत करीबी सहाबी थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, वो कहने लगे अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन्हो को कि उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो जो है वो अपने मामले में बहुत स्ट्रिक्ट हैं, सिवियर हैं और स्ट्रिक्ट हैं, मतलब वो शदीद तरीन स्टेप्स ले लेते हैं और बहुत सख्त है अपने हर चीज में ना। अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन्हो ने बड़ा अच्छा जवाब दिया। उन्होंने कहा कि उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो इसलिए स्ट्रिक्ट है कि मैं सॉफ्ट हूँ, मैं नरम हूँ, मैं सॉफ्ट हूँ, अगर हम सब नरम रहेंगे तो काम नहीं चलेगा। तो मैंने ये देखा है कि जब मैं स्ट्रिक्ट होता हूँ तो उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो नरम हो जाते हैं, और अगर मैं नरम होता हूँ तो उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो स्ट्रिक्ट हो जाते हैं। तो उन्होंने यही कहा कि जब मैंने सॉफ्ट लिया वो टफ हो गए, मतलब मैं इंग्लिश में ही बता रही हूँ, और जब मैं टफ होता हूँ तो वो सॉफ्ट हो जाते हैं। उन्होंने कहा कि एक और बात कही कि जब वो खलीफा बन जाएंगे तो इंशाल्लाह मुझे ये उम्मीद है, मुझे ये लगता है कि उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु का जो स्टैंड होगा, जो उनका रवैया होगा, जो उनका तरीका होगा, वो सॉफ्ट भी हो जाएगा, क्योंकि वो खलीफा होंगे, उनके ऊपर इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। देखिए हमारे पास क्या होता है, जब रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलती है हमें, हम अकड़ जाते हैं, फिर हम वो चीजें करते हैं जो हम कर सकते हैं, चाहे वो सही हो चाहे गलत हो। ये हमारे आजकल के लीडर्स की बात है, हम अपने आप को समझने लग जाते हैं, हमारे में एरोगेंस आ जाती है, हमारे में प्राइड आ जाता है, हम दूसरों को कोई खातिर में नहीं लाते हैं और हम वही फैसला करते हैं जो हमारे नजर में सही होता है। लेकिन उन्होंने ये कहा कि नहीं, वो जब खलीफा बन जाएंगे वो सॉफ्ट हो जाएंगे, क्योंकि इस्लाम जब एक रिस्पॉन्सिबिलिटी देता है किसी को, तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर एक सही मुसलमान है तो वो सही तरीके से फिर उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को अपनी जिम्मेदारी को निभाता है। तो हजरत अबू बकर ने ये कहा कि मुझे ये लगता है कि जब उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु जब वो बन जाएंगे खलीफा, तो वो सॉफ्ट भी हो जाएंगे और उनका जो अप्रोच होगा, उनका जो तरीका होगा, वो शदीद नहीं रहेगा, सिवियर नहीं रहेगा, एक्सट्रीम नहीं रहेगा, वो मॉडरेट हो जाएंगे। अच्छा, ये अब्दुर्रहमान इब्न औफ का एक खदशा था ना, कि उन्होंने कहा कि वो बहुत सख्त है। लेकिन बाकी जब जो लोग थे, जितने भी सहाबी वहां पर थे, मौजूद थे, मेनली उनका एटीट्यूड जो था वो पॉजिटिव था। तो देखें आप कि ये खुद अभी खलीफा हैं, ये बस कह सकते थे कि मैंने अपॉइंट कर दिया है उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु को, आप उनको ओबे करो, लेकिन उन्होंने नहीं किया। उन्होंने कंसल्टेशन किया, शूरा किया और उसके बाद डिसाइड किया, और जब किसी ने कोई खदशा जाहिर किया उसका बेहतरीन तरीके से जवाब भी दिया। ये भी नहीं कि छोड़ो तुम कौन होते हो कहने वाले, ये उनका अखलाक था, ये उनका किरदार था, और ये क्वालिटी हमारी लीडर्स में बिल्कुल मिसिंग है। तो फिर क्या किया, अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अब एक विल बनाई, वसीयतनामा बनाया, और जिसमें लिख दिया क्लियरली कि मेरे बाद उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु जो है वो नेक्स्ट खलीफा होंगे। और उन्होंने फिर क्या किया, सिर्फ लिख के रख नहीं दिया कि किसी को मालूम ही ना पड़े, उन्होंने कहा इसको सबके सामने पढ़ के सुनाइए। ये लोगों के सामने खुद उन्होंने कहा कि इसको पढ़ के आप सुनाइए। फिर वो आए, लोगों तक आए, बाहर आए,
हालांकि वो बहुत बीमार थे, तो कहते हैं ना बीमारी के बावजूद, इतनी कमजोरी के बावजूद, जबकि उन्हें पता था कि मैं अभी पता नहीं बचूंगा कि नहीं बचूंगा, लेकिन उन्होंने बाहर आए, लोगों को उन्होंने खिताब किया और खिताब करके उन्होंने ये कहा कि मैंने अपने किसी रिश्तेदार को अपॉइंट नहीं किया है, मैंने अपने किसी भी रिलेटिव को अपॉइंट नहीं किया, और मैंने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अपने सिर्फ अपनी मर्जी से नहीं चुना है, बल्कि मैंने जिन लोगों को मैं समझता था कि उनकी जजमेंट अच्छी है, वो समझ सकते हैं, सोच सकते हैं और वो सहाबी हैं, उन लोगों से मैंने कंसल्ट किया है। और आप लोग क्या अग्री करते हैं, लोगों से भी कहा आप लोग क्या अग्री करते हैं कि उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके नेक्स्ट लीडर बने। देखिए ये भी उनको करना जरूरी नहीं था, जब उन्होंने सहाबियों से ऑलरेडी कंसल्टेशन कर ली है तो उनकी टीम है ना, उनके वज़रा कह लें, उनकी टीम कह लें, उनकी कैबिनेट कह लें, जो भी कह लें, जब उनसे कर लिया, फिर भी ये उनका तरीका था, आए और लोगों के सामने कहा कि हमने ये शुरा से किया है, मशवरे से किया है, और क्या आप लोग अग्री करते हैं कि उमर रज़ी अल्लाह ताला आपके लीडर बने मेरे बाद। और लोगों ने यूनानिमसली कहा कि हम आपकी चॉइस पे अग्री करते हैं, वी एग्री विद योर चॉइस, सब ने कहा। तो फिर अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, उस वक्त जाके कहा तो आप मेक श्योर करें कि आप उनके ऑर्डर्स को मानेंगे, मतलब आप फॉलो करेंगे और उनको ओबे करेंगे, उनके ऑर्डर्स को फॉलो करेंगे और उनको ओबे करेंगे आप लोग। और उस वक्त फिर लोगों ने कहा कि ठीक है हम मानेंगे। तो फिर लोगों ने हजरत अबू बकर की अभी जिंदगी में ही लोगों ने अपनी एलिजियंस, अपना जो वो प्लेज देना था, अपना जो हल्फ देना था, अपनी जो बैत देनी थी, वो उन्होंने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बैत दे दी कि ठीक है जब हजरत अबू बकर फौत होंगे और आप हमारे लीडर बनेंगे, ये हमारी बैत है, हम आपको ओबे करेंगे एज अ लीडर ऑफ द इस्लाम, द मुस्लिम उम्मा। उसके थोड़े ही दिन बाद अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की डेथ हो गई, उनका विसाल हो गया, और उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनको वहीं पर दफनाया गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जहाँ पर दफनाए थे उनके पास दफनाया, और उनका जो सर था, अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो सर था, उसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शोल्डर तक रखा। देखिए मतलब नजर आ रहा है कि क्या उनका मतलब था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टॉप पे थे, वो नबी थे, पैगंबर थे, उनके साथ अगर रखा भी है तो भी हज़रत अबू बकर का सर जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे तक था, शोल्डर तक था। अब जब अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फौत हो गए और उनको दफना दिया, उसके बाद उनके जो पोजेशंस थे, उनकी जो माल और दौलत थी, उसके पास जाना था। तो उनके पास कोई पोजेशंस ही नहीं थे जब वो फौत हुए। उनके पास क्या क्या था, एक ऊंट था, जिसकी ऊंटनी थी, तो उस ऊंट या ऊंट, एक कैमल था हाँ ऊंटनी थी जिसका दूध वो पीते थे, तो ऊंटनी थी, एक कैमल था, एक ऊंटनी थी जिसका वो दूध पीते थे, एक बोल था, खाने का बोल जिससे वो खाना खाते थे, और कुछ चादरें थी जिस पे वो सोते थे या ओढ़ते थे, चादर, फ्यू शीट्स लिखा हुआ है। तो उन्होंने ये चीजें कहाँ से ली थी, बैतुल माल से ली थी, इन द कैपेसिटी ऑफ अ खलीफा। बैतुल माल से जो खलीफा है उसके लिए जो चीजें थी, उसमें से सब चीजें उन्होंने नहीं ली, उन्होंने सिर्फ एक कैमल रखा था, एक बिग बोल लिया था और फ्यू शीट्स लिए थे। और उन्होंने अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इंस्ट्रक्शंस दी कि जैसे ही मैं फौत हो जाऊं, ये तमाम चीजें, तीनों चीजें जो हैं, ये बैतुल माल को वापस करते हैं। तो चलें अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का किस्सा अब छोड़ के अब हम आते हैं उमर रज़ी अल्लाह ताला, उमर इब्न खत्ताब के, उसमें अब हम वो शुरू करते हैं कि सेकंड जो हमारे खलीफा थे अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बाद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। उनका रूल कब तक था, 634 से लेके 644 तक, यानी 10 साल उनकी हुकूमत रही, वो खलीफा रहे, 634 से 644, जिसको हम कहते हैं कंटेम्प्रेरी इरा। और अगर हम इस्लामी उसमें देखें, हिजरी दौर में देखें, हिजरी कैलेंडर पे देखें, 13 हिजरी से लेके 23 हिजरी तक, 13 से 23, 13 से 23 हिजरी तक। अब जिस तरह हमने हजरत अबू बकर का शुरू में देखा कि उनकी कोई क्वालिफिकेशन क्या थी लीडरशिप के लिए, तो अब हम देख रहे हैं कि उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की क्या क्वालिफिकेशन थी। नंबर 1 ये था, क्वालिफिकेशन का मतलब ये नहीं कि वो इस वक्त
صرف یہ کہ ان کی کم از کم ایک چھوٹا سا سمجھ لے کہ ایک بایو ڈیٹا سمجھ لے، چھوٹا سا ریزیومے. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 13 سال چھوٹے تھے. آپ کو یاد ہے ہم نے پڑھا تھا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے شاید 2 سال چھوٹے تھے، اور یہ جو ہیں یہ 13 سال چھوٹے تھے. اور یہ ان چند لوگوں میں سے تھے جن کو مکے میں، جب وہ مکے میں تھے، ان چند لوگوں میں سے تھے جن کو پڑھنا لکھنا آتا تھا. ہی کوڈ ریڈ اینڈ ہی کوڈ رائٹ. پڑھے لکھے تھے وہ. مکے میں جو پڑھے لکھے لوگ تھے ان میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی انہی میں سے ایک تھے. پھر یہ تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو بیٹی ہیں حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں میں سے ایک بیوی تھی. پھر یہ تھا کہ وہ ارلی بلیورز میں سے تھے، مکے میں ہی بلیو کر چکے تھے، اور مکے میں جب وہ اسلام لے آئے تھے اس کے بعد سے جو بھی کوئی واقعہ ہوا، جو بھی میجر ایونٹ ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وڈ پارٹیسپیٹ ان دیٹ. انہوں نے ہر چیز میں شرکت کی، ہر چیز میں پارٹیسپیٹ کیا، جو بھی میجر ایونٹ آیا. ٹھیک ہے نا. اور جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام ایکسیپٹ کیا تھا مکے میں، اس کے بعد سے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے جا کے خانہ کعبہ میں انہوں نے نماز پڑھنے کے لیے اوپن کیا. انہوں نے، کیونکہ اس سے پہلے لوگ ڈرتے تھے نا. حضرت عمر جو ہے وہ بہت اسٹرانگ تھے، بہت پاورفل تھے، اور اس وقت غصے والے بھی بہت تھے. تو انہوں نے کیا کیا کہ جب وہ مسلمان ہو گئے تو انہوں نے، لوگ جو ہیں وہ پھر کعبے میں جا کے نماز پڑھ سکتے تھے. اس کے بعد پھر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کنونس بھی کیا. انہوں نے کنونس بھی کیا کہ ہم لوگ پبلک میں پرے کریں، مطلب کعبے میں جا کے، اور ہم وہاں پر جو بھی ہے اکٹھے جا کے وہاں پر پڑھیں. جب انہوں نے اتنا کچھ کیا، ان کو وہی کو ڈسٹنگوش کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. نماز پڑھنا کعبے میں جا کے صحیح چیز تھی. اس پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام رکھ دیا الفاروق. الفاروق کا مطلب ہے جو فرق کر سکتا ہے، جو ڈسٹنگوش کر سکتا ہے باطل میں اور حق میں، یعنی ٹروتھ اینڈ فالسہڈ میں جو فرق کر سکتا ہے. اب آتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اب کیا کیا. جب جو ابھی جو جنگیں چل رہی تھیں، اب انہوں نے کیا کیا. اب جو جنگ ہے، آپ کو یاد ہے کہ ہم پرشینز کی بھی بات کر رہے تھے اور رومیوں کی بھی بات کر رہے تھے. اب جو پرشینز تھے اس میں یہ ہوا کہ خالد بن ولید نے جب ہیرا کو چھوڑا، یاد ہے وہ ہیرا کو چھوڑ کے گئے تھے انہوں نے، تو وہ جب شام کی طرف گئے تھے، انہوں نے وہاں پر الہیرا میں کس کو لیڈرشپ دے دی تھی، مطلب انہوں نے انچارج بنا دیا تھا کس کو؟ مثنی ابن حارثہ. مثنی ابن حارثہ ان کو وہاں پر چارج دے کے اور وہ چلے گئے تھے شام کی طرف. مثنی نے کیا کیا کہ خلیفہ کو یعنی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا میرے لیے اور ری انفورسمنٹس بھیجیں. خالد بن ولید آگے چلے گئے، مجھے اب اور ضرورت ہے، میرے لیے آپ ری انفورسمنٹس بھیجیں. اس وقت جو ہے پرشینز جو تھے وہ اچھے خاصے پولیٹیکل ٹرموائل میں تھے، ان کی سیاسی حالت بہت اچھی نہیں تھی، کیونکہ انہوں نے اپنے ایک لیڈر کھو بیٹھے تھے، لیڈر فوت ہو گیا تھا. اور پھر انہوں نے کیا ڈیسائیڈ کیا کہ بوران جو ہے وہ خسرو کی بیٹی تھی. خسرو کی ڈیتھ ہو گئی تھی شاید، اور خسرو کی یہ بیٹی تھی. آپ کو پتا ہے نا کہ پرشینز میں خسروز ہوا کرتے تھے، پہلے بھی میں بتا چکی ہوں. تو اس کی جو بیٹی تھی، خسرو کی بیٹی، اس کا نام تھا بوران. اس کو اپنا ایمپریس بنا لیا. ٹھیک ہے نا، کیونکہ وہ تو اب وہ ایمپرر تھے، تو یہ کیا تھے، شہنشاہ تھے. یہ ان کی کیا بن گئی، جو بھی ان کی سمجھے رانی بن گئی، جو بھی بن گئی، یہ ان کی بن گئی. کیونکہ جبکہ اس کا جو ان کا جو ہاں وہ بن گئی. ٹھیک ہے نا. اچھا، اس نے کیا کیا، اس نے اپنا ایک بہت ایکسپیرینس جنرل تھا. بوران نے کیا کیا، بہت ایکسپیرینس جنرل تھا جو کہ ملٹری افیئرس کو اچھی طرح ہینڈل کر سکتا تھا. اس کا نام تھا رستم. ہم سب نے نام سنا ہے نا، رستم سوراب کا نام سنا ہے. وہ رستم کو اس نے اسائن کر دیا کہ تم جو ہو، تم اب انچارج ہو، ملٹری افیئرس کے انچارج تم ہو. اور پھر اس نے کیا کیا کہ 3 بڑی آرمیز روانہ کی، اور اس طرح کیا کہ جو علاقے مسلمان لے چکے تھے پرشین سے، انہوں نے کہا اب آپ لوگ یہ علاقے جو پرشینز جو ہم سے مسلمان لے چکے ہیں ان کو واپس لیں، مطلب ہم پرشینز جو ہیں واپس لیں گے ان علاقوں کو. تو رستم جو ملٹری افیئرس کا انچارج ہو گیا، اور 3 بڑی آرمیز جو ہیں اس کو اس نے روانہ کر دیا مسلم ٹیریٹریز کو واپس لینے کے لیے. اسی طرح پھر اس نے ایک اور کام کیا.
ये जो बुरान थी, इसने क्या किया, इसने जो इनके जो रूरल एरियाज में जो फार्मर्स थे, इनके जो किसान थे, उनको कहा आप लोग बगावत कर लें, आप लोग बगावत कर लें, वहाँ जो मुसलमान हैं जिन्होंने अभी कब्जा किया हुआ है, आप उनके अगेंस्ट बगावत कर लें। तो एक तरफ से सिविलियन बगावत हो जाएगी, जो रूरल एरियाज में जो किसान वो करेंगे, और एक तरफ से आर्मी आ जाएगी, तो मुसलमानों को शिकस्त हो जाएगी। अब क्या हुआ, अब ये 13 हिजरी की बात हो रही है, अभी बहुत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को फौत हुए हुए बहुत थोड़ा सा अरसा हुआ है। तो क्या हुआ, अब वो बैटल ऑफ नमारिक हुई, बैटल ऑफ नमारिक। नमारिक में क्या था, ये अब 13 हिजरी की बात हो रही है कि जो सरदार थे जिन्होंने मुसलमानों के साथ पीस ट्रीटी कर ली थी, उन्होंने अब बगावत कर ली, क्योंकि अब कहा ना, इसने बुरान ने कहा कि आप लोग बगावत कर लो, उसने उन लोगों ने बगावत कर ली। तो एक जंग हुई, और उसमें क्या हुआ कि दो जो उनके कमांडर्स थे पर्शियंस के, एक का नाम था जबान और एक का नाम था मर्दान शाह। जबान और मर्दान शाह, उन दोनों को मुसलमानों ने प्रिजनर ले लिया, उनको कैद कर लिया, वो इनके हाथ में जंगी कैदी बन के आ गए। अब ये वो दोनों आ गए, और वो दोनों कमांडर्स थे, आपको याद है ना 3 आर्मीज गई थी, 3 आर्मीज में से ये 2 अब फौत हो चुके हैं, नहीं फौत नहीं सॉरी, ये दोनों कैद हो चुके हैं, इनको कैद करके वो ले आए। तो अब क्या हुआ कि एक मुसलमान जो है उसने, जिसने जबान को कैप्चर किया था, कैप्टिव किया था, उसको कैद करके आया था, उसको ये नहीं पता था कि ये जबान जो है कमांडर है, उसको ये नहीं पता था। उसने कहा ये एक आम फौजी है, तो उसने कहा कि चलो ऐसे करो, मुझे तुम रैंसम दे दो और तुम चले जाओ। उससे जो है वो रैंसम लेके उसको छोड़ दिया, वो चला गया। उसके बाद फिर क्या हुआ, वही जबान जो है उसको किसी और ग्रुप ने, एक और मुसलमान ग्रुप ने उसको पकड़ लिया। जब एक और मुसलमान ग्रुप ने, अच्छा जब आप रैंसम लेके छोड़ते हैं, उसके साथ ये है कि आपकी पीस हो गई है, आपने रैंसम ले लिया, अब उसकी जान को आप नहीं अटैक करेंगे, अब आप उसको मारेंगे नहीं। ये भी तो एक मुआहदा है ना कि ठीक है तुम पैसे दे दो, हम तुम्हारी जान बख्शते हैं। तो वो चला गया, रैंसम दे के चला गया, उसने नहीं बताया कि मैं कमांडर हूँ। उसके बाद क्या हुआ कि एक और ग्रुप ऑफ मुस्लिम्स थे, जब उन्होंने उसको पकड़ा तो वो उसको एक्सिक्यूट करने जा रहे थे, उसको मारने जा रहे थे, लेकिन उसने बताया कि मेरा तो फलां के साथ मुआहदा हुआ है और मैंने रैंसम दिया और मैं जा रहा हूँ। तो फिर इन मुसलमानों ने कहा कि अच्छा अब तो हम नहीं कर सकते। देखिए मुसलमान एक दूसरे की जुबान का पास रखते थे, सिर्फ अपनी जुबान का नहीं, दूसरे की भी। एज अ मुस्लिम उम्मा, कोई एक बंदा भी अगर कोई कॉवेनेंट कर ले, कोई भी उनके साथ कोई भी मुआहदा कर ले, कोई पीस ट्रीटी कर ले, तो बाकी लोग उसका, आपने देखा शुरू से हम यही देखते आ रहे हैं कि जहां पीस ट्रीटी हुई है वहां पर फिर उसका पास रखा गया है, उसको पूरा किया गया है। तो जब उसने कहा कि मेरी तो पीस ट्रीटी है, मैंने तो रैंसम दिया, मैं जा रहा हूँ, तो उन्होंने कहा अच्छा फिर अगर किसी ने आपको प्रोटेक्शन ग्रांट की हुई है, आपकी हिफाजत का जिम्मा लिया हुआ है, तो हम आपको नहीं मारेंगे। अच्छा वो तो आप चले गए, लेकिन जब ये मुसलमानों को पता चल गया कि नहीं सॉरी, मुसलमानों को नहीं, जब उन लोगों को पता चल गया, क्या नाम है, पर्शियंस को पता चला कि देखिए ये लोग कितने अच्छे हैं। आई मीन ये खुद ही, ये जो अभी ये खुद एक जबान जो था, ये एक खुद कमांडर था और 2 दफा पकड़ा गया। एक दफा उसको पीस ट्रीटी में छोड़ दिया गया, दूसरी दफा दूसरे लोग थे और इसको मार रहे थे, एग्जीक्यूट कर रहे थे, जबकि उसने कहा मेरी पीस ट्रीटी फलां के साथ हुई है, और उसने कहा ठीक है। तो अगर उसने पीस ट्रीटी दी, अब जो ये न्यूज स्प्रेड होने लगी आपस में, पर्शियंस में, कि मुसलमानों का किरदार देखो, मुसलमानों के लीडर्स को देखो, हम उनके बिल्कुल वो हम उनके कब्जे में थे तो भी छोड़ दिया, वो हमें मारने वाले थे, मतलब दे कुड हैव किल्ड मी, लेकिन फिर भी छोड़ दिया। अब ये बात फैलने लगी, जब ये बात फैलने लगी तो बहुत इम्प्रेस हो गए, सब लोग बहुत इम्प्रेस हो गए इस बात से। अच्छा अब क्या हुआ, अब मुसलमान जो हैं उन्होंने क्या किया कि जिन लोगों ने अपनी ट्रीटी ब्रेक की है, मतलब आपको पता है ना पीस ट्रीटी थी, लेकिन चूंकि उनको कहा था कि आप लोग बगावत करें, तो जिन लोगों ने बगावत की, जिन लोगों ने पीस ट्रीटी पे अमल नहीं किया, अब मुसलमान ने कहा कि अब हम उनके पीछे जाते हैं। ये मुसलमान फौज पूरी जो है, बैटल ऑफ सकातिया जो है, उसमें ये हुआ कि ये बैटल हुई और उसमें क्या हुआ कि इन लोगों ने उन लोगों को हरा दिया, मुसलमानों ने पर्शियंस को हरा दिया और उन लोगों से लड़े जिनके साथ पीस ट्रीटी, जिन्होंने ब्रेक, देखिए आपको पता है ना, अगर एक मुआहदा होता है, अगर एक पार्टी मुआहदे को तोड़ दे तो दूसरी पार्टी कैन डू, ठीक है ना, वो भी तोड़ सकता है, ये एक कॉमन चीज है। अगर एक पार्टी अपने ट्रीटी पे कायम है तो दूसरे को भी कायम रहना पड़ता है। तो ये उन लोगों ने तोड़ा, मुसलमानों ने नहीं तोड़ा, और मुसलमानों ने ये किया कि उन्होंने जब उन लोगों से जंग लड़ी तो मुसलमान जीत गए। अच्छा
अब जब वो जीत गए तो उस वक्त उनके लीडर कौन थे? अबू उबैद उनके लीडर थे। तो कुछ गवर्नर्स आए और उन्होंने आके अपना जो बेस्ट फूड था, सबसे अच्छा फूड था, पर्शियन गवर्नर्स, उन्होंने आके मुसलमान आर्मी से कहा, क्योंकि अब तो ये जीत गए, अब वो अपने जीते हुए जो फतेयाब जो है उनके पास आ रहे हैं, हेड ऑफ द आर्मी के पास आ रहे हैं और आके कह रहे हैं कि ये खाना आपके लिए, आपको ऑनर करने के लिए, आपकी इज्जत अफजाई के लिए। तो फिर अबू उबैद कहते हैं कि तुमने बाकी भी ट्रुप्स के जितने भी लोग हैं, मेरे फौजी हैं, क्या उन लोगों को भी इसी तरह ऑनर किया, उनकी भी इसी तरह इज्जत अफजाई की है जिस तरह मेरी कर रहे हो? कि मैं लीडर हूं तो तुम मुझे लाके इतना अच्छा खाना दे रहे हो, तो ये जो बाकी लोग जो फौज है मेरी, उनको ऐसा खाना दिया कि नहीं दिया? उन्होंने कहा नहीं, हमने तो नहीं दिया, हम तो आपको दे रहे हैं। तो फिर उन्होंने कहा जब तक आप मेरी लोगों को इसी तरह का खाना नहीं दोगे, मैं ये खाना नहीं खाऊंगा। ये भी इनका किरदार देखें। आजकल देखें आपके लीडर को जो खाना मिल रहा हो कुछ, क्या वो सोचेगा कि बाकी लोगों को मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? वो खाएंगे, मजे से खाएंगे, खाते ही हैं, नजर आ रहा है। तो इसीलिए उन्होंने ये कहा कि जब तक इतना नहीं हो कि मेरी तमाम फौज खा सके, मेरी एंटायर आर्मी खा सके, मैं ये खाना नहीं खाऊंगा। अब लोग डर गए, वो जो लाए थे खाना लेके वो डर गए। फिर उन्होंने ये किया, उन्होंने कहा ये तो बड़े सख्त हैं। उन्होंने क्या किया कि पूरी आर्मी के लिए वो खाना लेकर आए, और जब सबने खाया, उसके बाद फिर अबू उबैद रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उसके बाद फिर जो था वो थोड़ा सा खाया। मतलब उन्होंने ये नहीं कि मुझे इतना सारा खाना ला के दे दिया, फिर उसके बाद उन्होंने कहा। ये कैरेक्टर होता है मुसलमान लीडर का, और वो भी आर्मी के इतने बड़े लीडर। उसके बाद क्या हुआ, एक और बैटल हुई जिसको कहते हैं बैटल ऑफ द ब्रिज। उसका नाम है मार्का अल जिसर। मार्का अल जिसर। मैंने बड़ी मुश्किल से सारे नाम ढूंढे आप लोगों के लिए, उर्दू में कोशिश करती हूँ कहाँ से। तो अब यही 13 हिजरी चल रही है, इसमें एक और बैटल हुई जिसमें के जो पर्शियन जनरल थे, मिलिट्री जनरल थे, उनका नाम था बहमान जाधवे। बहमान जाधवे, बस बहमान याद रखें, जाधवे थोड़ा मुश्किल लगता है। और यहाँ पर कौन थे? अबू उबैद इब्न मसूद, वही अबू उबैद जिनकी अभी मैं बात कर रही थी, अबू उबैद की। ये मुसलमानों के लीडर थे, और जो है वो पर्शियंस के जो लीडर थे वो थे बहमन, बस याद रखें, मिलिट्री जनरल थे। अच्छा, अभी अबू उबैद को किसने यहाँ पर भेजा था, इसका तो मैं बताना ही रह गया था। उनको जब मुसन्ना का नाम आपको याद है ना, मुसन्ना थे, उनको रिप्लेस किया था उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने। मुसन्ना के बदले उन्होंने यहाँ पर अबू उबैद को भेजा था, अबू उबैद इब्न मसूद, ठीक है ना। अब ये दो आर्मीज आई, एक पर्शियन आर्मी है और एक क्या है, मुसलमानों की आर्मी है। ये कहाँ पर मिले? ये यूफ्रेटिस रिवर, जो आजकल नाम है ना यूफ्रेटिस रिवर, वो यूफ्रेटिस रिवर जो कि इराक में है, वहां पर ये लोग मिले। उसको मैंने देखा तो मुझे नजर आया कि उसका नाम है नहरुल फुरात। नहर तो आपको पता है रिवर को कहते हैं ना, यूफ्रेटिस रिवर है, और फुरात, यूफ्रेटिस का नाम है फुरात, ठीक है ना। तो वो कहाँ से ओरिजिनेट करता था? आर्मीनियन हाईलैंड से, यानी टर्की के ईस्टर्न साइड पर से, ईस्टर्न टर्की से, और वो पूरे सीरिया से गुजर के और इराक से गुजर के, पूरा गुजर के, और वो कहाँ जाता था? जहां पर दजला से मिलता था। आई थिंक दजला ही उसका नाम है, कहीं दजला लिखा है कि दजला। टिग्रिस, आपने अब नाम सुना है, बहुत मशहूर है, टिग्रिस एंड यूफ्रेटिस एंड टिग्रिस, ये दो बहुत मशहूर रिवर्स हैं, अभी भी ये इराक में है। तो दजला, दरियाए दजला और नहर फुरात जो है, ये दोनों आपस में इन्होंने ज्वाइन किया। कहाँ पर ज्वाइन किया? शत्तल अरब में। और वो शत्तल अरब जो है वो कहाँ पर एम्प्टी होता है? आपको पता है, जब दरिया आते हैं वो आके किसी गल्फ में एम्प्टी होते हैं। तो जो अभी पर्शियन गल्फ है वहां पर आके वो एम्प्टी होते थे। अच्छा, अब ये सब इसलिए बता रहे हैं कि ये जो है, ये जंग जो है, इसमें दोनों आर्मीज जो है वो दो ऑपोजिट साइड्स पे थे। किसके? यूफ्रेटिस रिवर के, या जिसको हम कहते हैं नहर अल फुरात, उसके दोनों तरफ थे। इसमें क्या हुआ कि पर्शियंस ने एक ब्रिज बनाई उसके ऊपर, उस रिवर के ऊपर, और उन्होंने मुसलमानों से कहा हम आपको ऑप्शन देते हैं। जैसे नहीं हम क्रिकेट खेलते हैं या कोई भी गेम खेल रहे होते हैं, कुछ भी कोई भी गेम होता है, तो कहते हैं चले टॉस, कौन जीते, जिसने टॉस जीता वो कहते हैं हम आपको ऑप्शन देते हैं कि आप पहले करेंगे हम पहले करें। तो इसमें यह है कि उन्होंने कहा कि हम आपको ऑप्शन देते हैं कि कौन क्रॉस करे पहले, ब्रिज के ऊपर से कौन गुजरे। अच्छा, उस वक्त आपको पता है जनरल हमारा कौन था? अबू उबैद इब्न मसूद थे।
اب ان کو لوگوں نے مشورہ دیا کہ ہم نہیں گزرتے ہیں نا، ہم ادھر رہتے ہیں، ان لوگوں کو گزرنے دے. لیکن ابو عبید ابن مسعود نے ان کی بات نہیں مانی. جب آپ مشورہ کرتے ہیں تو مشورے میں بات بھی تو مانے نا، ایڈوائس بھی مانے. انہوں نے نہیں مانی، فوج کی بات نہیں مانی، مشورے پہ عمل نہیں کیا. انہوں نے کہا نہیں، ہم برج کو کراس کریں گے. ان کے ذہن میں جو ہوگا اپنی اسٹریٹجی ہوگی، ہر انسان غلطی کرتا ہی ہے. اچھا، وہ برج کے اوپر چڑھ گئے، برج کراس کر رہے تھے. مسلمان آرمی جو تھی وہ عادی نہیں تھی کہ ان کے سامنے وار ایلیفنٹس آ جائیں. مطلب جو ایک جنگ ہے جو کہ ایلیفنٹس کی جنگ ہے، جس میں ان کے خود بھی سب لوگ جو ہیں ایلیفنٹس کے اوپر ہیں، ان کی فوج، اور جو ایلیفنٹس ہیں وہ بھی پوری طرح آرمرڈ ہیں، یعنی ان کو بھی پورا ذرہ پہنایا ہوا ہے. ذرہ بختر جو کہتے ہیں نا، شیلڈز اور آرمر اور وہ سب، تو ان کے ایلیفنٹس کو بھی یہ پہنایا ہوا تھا. اور وہ جب ایلیفنٹس آتے ہیں، ہاتھی جب آتے ہیں، تو وہ بڑے زور و شور سے آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اس کے بعد یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ جو ہاتھی ہوتے ہیں ان کے گلوں میں یا کہیں پر ان کی بیلز بھی لٹکائے ہوئے، گلے میں ہی ہوگا، بیلز لٹکائے ہوئے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ وہ چلتے ہیں ٹنگ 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 ایسے ہالتی چلتے ہیں، تو زور زور سے ٹنگ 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 بجتے ہیں نا. اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، اگر سامنے والی فوج کے پاس ہاتھی نہیں ہے اور گھوڑے ہیں تو گھوڑے بھاگنا شروع کر دیتے ہیں. گھوڑے ڈر جاتے ہیں، بدک جاتے ہیں، بھاگنا شروع کر دیتے ہیں. تو کیا ہوا کہ جب وہ ہاتھی والے لوگ آئے، انہوں نے آگے سے ان کی بیلز ٹنگ ٹنگ ہوئی. یہ جو مسلمان تھے، مسلمان فوج، ان کے تمام جو گھوڑے تھے وہ ڈر گئے اور بھاگنا شروع ہو گئے. جب وہ بھاگ گئے تو مسلمانوں کو کیا کرنا پڑا، آن فٹ، ان کو پیدل، ان سے ہاتھی والے تھے اور یہ پیدل تھے، ان کے ساتھ لڑائی کرنی پڑی. اس میں کیا ہوا، چونکہ یہ وہ ہاتھی تھے، ہاتھی کے آگے تو کرش ہو جاتے ہیں نا. آپ دیکھیں پیدل آپ لڑ رہے ہیں، ہاتھی پہ وہ چڑھے ہوئے ہیں. کیا ہوا کہ ان کا جو جنرل تھا ابو عبید، وہ جو ہیں وہ شہید ہو گئے، اور بہت سارے اور بھی they were crushed to death, literally ان کے اوپر ان کو کرش کر دیا گیا کیونکہ وہ ہاتھی تھے. بعد میں ان کو پتا چلا، ان کو ریئلائز ہوا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے تھا کہ جو سیڈل کے سٹریپس جو ہیں نا، سیڈل کے سٹریپس جو ہیں رائڈرز کے، ان کو کاٹ دینا چاہیے تھا، ان کو کاٹ دینا چاہیے تھا. تو ان کو نہیں پتا تھا، انہوں نے نہیں کیا. اب ایسا ہوا کہ ایک مسلمان سولجر تھا، اس نے ایک اور کام کیا. اس نے یہ کیا کہ اس نے جو برج تھا، جس برج کے اوپر یہ لوگ لڑ رہے ہیں، اس کو ڈیمیج بھی کر دیا پیچھے سے. اس لیے ڈیمیج کیا کہ مسلمان لڑتے رہے، مسلمان بھاگ کے پیچھے نہ ہٹ جائے. تو they should keep fighting and they should not run away. اس لیے کیا ہوا، پھر بہت سارے سولجرز جو ہیں جب وہ لڑ رہے تھے، وہ دریا میں گرتے گئے اور ڈوبتے گئے. یہ حال ہو گیا. اب کیا ہوا کہ ابو عبید تو از آلریڈی شہید ہو چکے ہیں. اب چونکہ ان سے پہلے جو تھے، کون تھے یاد ہے؟ مسنہ ابن حارثہ. اب مسنہ ابن حارثہ جو ہے، اب وہ دوبارہ سے لیڈر بن گئے، کیونکہ اب وہ لیڈر چلے گئے. اب دوبارہ سے جن کو ریپلیس کیا تھا وہ دوبارہ سے لیڈر بن گئے. وہ بہت غصے ہوئے، ان کو بہت غصہ ہے کہ یہ کیا کیا ان لوگوں نے نا. ایک تو برج کے اوپر چلے گئے، اوپر سے برج کو ڈیمیج کر دیا ہے، اور لوگ جو ہیں گرے چلے جا رہے ہیں، مرے چلے جا رہے ہیں، ڈوبتے چلے جا رہے ہیں. انہوں نے کیا کیا، فوراً آرڈر دیا اور فوراً انہوں نے اس برج کو جو ہے امیڈیٹلی اس کی ریپیئر شروع کر دی، اس کو پوری طرح ریپیئر کر دیا فٹافٹ. اور اس کی وجہ سے وہ لوگ واپس آ سکے، تو یعنی بچ گئے، ورنہ سب گر چکے ہوتے، سب فوت ہو چکے ہوتے. تو یہ سمجھ لیں کہ ایک پہلی ڈیفیٹ ہوئی تھی مسلمانوں کو، کیونکہ ان لوگوں نے کیا کیا تھا، ٹھیک سے پلان نہیں کیا تھا. یہ ان کی غلطی تھی، ابو عبید کی غلطی تھی کہ انہوں نے ایک تو پلان کر کے ٹھیک سے نہیں آئے تھے، اوپر سے جب ان کو موقع دیا گیا تو انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ ہم برج پہ آتے ہیں، آپ مت آئیں. دوسری بات پھر انہوں نے یہ کہ ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ آرمی، ان کی جو آرمی ہے وہ ایلیفنٹس کی تھی، ہاتھیوں کی تھی، اور اس میں بھی یہ تیار نہیں تھے. ان کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ سیڈلز کو کاٹ دینا چاہیے تاکہ رائڈرز اور سیڈل وہ جو ہیں وہ الگ ہو جائیں. انہوں نے چیزیں ٹھیک سے پلان نہیں کیا تھا. اب کیا ہوا کہ جب ان کو نیوز ملی المدائن سے کہ رستم اور فیرزان جو ہیں وہ اب آپس میں پاور کے لیے کمپیٹ کر رہے ہیں، تو بہمان نے کیا کیا، اس نے کیا کیا، وہ اب یہ تو بہمان تھا نا جو آیا تھا یہاں پہ، تو اس نے کیا کیا، وہ کیپٹل پہ واپس گیا اور اس نے کہا کہ چلو میں واپس جاتا ہوں، دیکھتا ہوں، کیونکہ حالات خراب ہو گئے تھے نا. ابھی رستم اور فیرزان آپس میں پاور کے لیے کمپیٹ کر رہے تھے. اس کو یہ نیوز ملی تو بہمن جو ہے، جو جنرل تھا، وہ واپس مڑ گیا. جب وہ واپس مڑا جانے کے لیے، اس سے کیا ہوا کہ مسلمانوں کو وقت مل گیا. مسلمانوں دے گین ٹائم، اور انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے کہا چلو اب جب ہمیں تھوڑا ٹائم مل گیا، تھوڑا وقت مل گیا، اس میں ہم خلیفہ سے کہیں گے کہ وہ ہمارے لیے ری انفورسمنٹس کو مدینہ سے بھجوا دیں.
اور مدینہ سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ادھر سے پھر ری انفورسمنٹس بھیجی اور فوجیوں کو بھیجا. ایک اور بیٹل ہوئی, یہ بھی 13 ہجری کی ہیں, بیٹل آف بوویب. بوویب عربک میں بھی اس کا نام بوویب لکھا تھا, با واو یا اور با, بوویب. اس میں کیا ہوا کہ ابھی دوبارہ جو آرمیز ملی, ایک وہی پرشین آرمی تھی اور ایک آرمی کیا تھی, مسلمانوں کی آرمی تھی. یہ کہاں ملے؟ اگین یہ یوفریٹیز پر ہی ملے, وہی دریا, وہی نہر الفرات, اس پہ ملے. لیکن اس دفعہ کیا ہوا, اس دفعہ ابو عبید نہیں تھے, اس دفعہ ان کے لیڈر کون تھے؟ مثنیٰ تھے. انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے کہا کہ اس دفعہ ہم کراس نہیں کریں گے اور آپ کراس کریں. ہی میڈ شیور کہ جو آرمی ہے وہ کراس کر کے ہمارے پاس ہے. اور مثنیٰ نے یہ بھی کیا کہ اس نے اپنے ٹروپس کو ایڈوائز کیا. ایک اور چیز, اب یہ کیا تھا اتفاق سے, یہ کون سا مہینہ تھا؟ یہ رمضان کا مہینہ تھا. رمضان سٹارٹ ہو گیا تھا, رمضان سٹارٹ ہو گیا تھا, اور یہ 13 ہجری کا رمضان تھا. اب یہ لوگ سب روزے سے تھے. مثنیٰ نے کیا کہا کہ آپ لوگ اپنے اپنے روزے توڑ دیں. آپ روزے توڑ دیں, فرض روزے ہیں لیکن آپ توڑ دیں تاکہ آپ کو انرجی آ جائے, آپ کچھ کھا لیں گے تو آپ لڑ سکیں گے. آپ کو پتہ یہ الاؤڈ ہے نا بیٹل فیلڈ میں, اگر آپ کو روزہ توڑنا پڑے. آپ کو پتہ ہے سفر پہ بھی الاؤڈ ہے نا, سفر پہ بھی اگر ہم زبردستی رکھ رہے ہیں, ہم رکھ رہے ہیں, لیکن اللہ نے ہمیں کنسیشن دی ہے کہ ہم سفر میں اپنے روزے کو چھوڑ سکتے ہیں. یہاں انہوں نے کہا اپنے روزوں کو توڑ دیں آپ لوگ تاکہ آپ کو تھوڑی انرجی آ جائے, آپ کھانا کھائیں گے, کچھ کھائیں گے. تو یہ انہوں نے کوئی غلط کام نہیں کیا, کوئی اسلام کے شریعہ کے اگینسٹ کوئی کام نہیں کیا. اب جب وہ لوگ تیار ہو گئے تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے یہ کہا, مثنیٰ نے یہ کہا اپنی فوج کو کہ میں 3 دفعہ بولوں گا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. میں 3 دفعہ بولوں گا, اور چوتھی دفعہ جب میں بولوں گا اللہ اکبر, اس کا مطلب یہ کہ آپ اٹیک کریں, سب اکٹھے اٹیک کریں. یہ تیاری, جیسے ہم نہیں کہتے 1 2 3 کرتے ہیں نا, 3rd پہ جا کے کہتے ہیں میں 3 دفعہ میں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کہیں گا, اور 4th ٹائم جیسے میں کہوں گا اس کا مطلب یہ کہ بس آپ سب اکٹھے اٹیک کریں. لیکن کیا ہوا ان کے ساتھ؟ یہ ہوا کہ جیسے ہی انہوں نے مثنیٰ نے کہا اللہ اکبر پہلی دفعہ, وہ پرشینز نے کیا ان پہ اٹیک کر دیا, ان پہ اٹیک کر دیا. بجائے یہ کہ یہ 3 ویٹ کر کے چوتھے پہ اٹیک کریں, اب انہوں نے اپنی اسٹریٹجی بنائی لیکن ان لوگوں نے اٹیک کر دیا. اب کیا ہوا تھا, ان کے پاس, مسلمان فوج کے پاس زیادہ ایکسپیرینس آ گئی تھی, تجربہ ہو گیا تھا, خاص کر ایلیفنٹس کے ساتھ. پہلی دفعہ وہ کبھی بھی عادی نہیں تھے, فرسٹ ٹائم تھا کہ وہ ایلیفنٹس کے ساتھ آگے آئے ہیں. اب انہوں نے کیا کیا, اور انہوں نے دیکھے 2 چیزیں تھی, ایک تو ایلیفنٹس کے ان کو تھوڑا تجربہ آ گیا تھا, دوسرا یہ تھا کہ انہوں نے, وہ ابھی لینڈ پہ ہے نا, برج پہ تو نہیں ہے, ان لوگوں سے کہا تھا آپ برج کراس کر کے آئیں. اس سے بھی بہت فرق پڑا. وہ جب برج کراس کر کے آ گئے تو نیچے دریا بھی نہیں ہے, اور یہ برج بھی نہیں ہے, برج ڈیمیج بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, اور پیچھے لینڈ ہے. تو اگر یہ گرتے بھی ہیں, پیچھے جاتے بھی ہے, تو پیچھے لینڈ ہے نا, کم از کم زمین ہے نا. اس کی وجہ سے کیا ہوا کہ ان کی جو وکٹری تھی وہ بہت فاسٹ ہو گئی. آلدو ان لوگوں نے پہلے اٹیک کر دیا, لیکن ان کی وکٹری بہت فاسٹ ہو گئی. مثنیٰ نے کیا کیا, کسی طرح وہ برج تک پہنچ گیا, کیونکہ وہ تو برج سے اس طرف آ گئے تھے نا لوگ. اس نے برج کو کٹ کر دیا, اس نے برج کو کاٹ دیا, برج کو توڑ دیا. کہتے ہیں نا وہ برج تھی اس کو توڑ دیا. جب وہ توڑ دیا, اس نے کہا اب تو یہ پرشینز ہم آگے ہیں اس طرف, اور برج بھی ٹوٹ گیا, اب یہ واپس تو نہیں جا سکتے اپنے علاقے میں. تو پرشینز اس طرف آ گئے ہیں, اور پرشین سے اب ان کی جنگ چل رہی ہے. بہت سارے پرشینز جو ہیں اس میں فوت ہو گئے, اور اس کے بعد ان کی جب جیت ہو گئی تو مثنیٰ نے پھر ایک سپیچ دی. یہ سپیچ انہوں نے دی کہ عربز اور پرشینز اسلام سے پہلے لڑتے تھے اور اسلام کے آنے کے بعد بھی لڑتے. بائی اللہ, اس نے اللہ کی قسم کھا کے کہا کہ جو ایج آف اگنورینس تھی, یعنی جو جاہلیہ کا دور تھا اسلام آنے سے پہلے, اس میں 100 پرشینز اگر ہوتے تھے نا, 100 پرشینز, تو وہ 1000 عرب سے بھی زیادہ اسٹرانگ ہوا کرتے تھے. 1000 عرب سے بھی زیادہ, یہ مطلب کتنا, 10 گنا. 100 Persians were stronger than 1000 Arabs. لیکن وہ کہتے ہیں آج کیا ہوا ہے کہ 100 Arabs ہیں اور وہ 1000 Persians سے زیادہ اسٹرانگ ہیں. مطلب انہوں نے یہ اپنے لوگوں کو انکریج کیا کہ دیکھیں ہم لوگ ابھی جیتے ہیں, اور اللہ کا شکر ہے ہم جیتے ہیں. اور وہ زمانہ تھا, جاہلیہ کا دور تھا, جس میں کہ پرشینز بہت ہم سے اسٹرانگ تھے. اب یہ ہوا ہے کہ وہ 10 گنا ہم سے زیادہ کم ہوتے تھے, لیکن ہم سے جیت لیتے تھے. اب وہ ہم سے 10 گنا زیادہ بھی ہوں گے تو الحمدللہ ہم جیتے ہیں. یہ ایک میسج تھا اپنی فوج کے لیے, ان کی انکریجمنٹ کے لیے. پھر انہوں نے یہ بھی کنفیس کیا
کہ میں نے ایک مسٹیک کی ہے، میں نے مسٹیک کی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، اللہ تعالیٰ نے ہم پہ رحم کیا اور اللہ تعالیٰ نے اس مسٹیک کا جو خمیازہ تھا وہ کم کر دیا ہمارے بھگتنے کے لیے. اللہ تعالیٰ نے اس کا جو امپیکٹ تھا، اس کی جو کانسیکوینسز کی، جو اس کا جو اثر تھا، وہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر رحم کر کے کم کر دیا. کیونکہ جب میں بھاگا تھا تو میں نے کیا کیا تھا کہ میں رش کیا، میں نے اور جا کے میں نے اس برج کو کاٹ دیا، میں نے اس برج کو توڑ دیا تاکہ وہ لوگ ہم ان کو کارنر کر سکیں. لیکن وہ خود کہہ رہے ہیں، ان کو سمجھ آ گئی کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. کیوں نہیں کرنا چاہیے تھا؟ وہ کہتے ہیں یہ ایک مسٹیک تھی، آئندہ اس مسٹیک پہ میری اس ایگزامپل کو کوئی فالو نہ کرے. اب جو جنرل ہوتا ہے، جو لیڈر ہوتا ہے، وہ کبھی اپنی مسٹیک مانتا ہے؟ مجھے تو نہیں یاد کہ کبھی کسی نے ہمارے جب بھی کچھ ہوا ہے تو کسی نے کوئی اپنی مسٹیک کو ایڈمٹ کیا ہو. تو یہ انہوں نے اپنی مسٹیک ایڈمٹ کیا، پوری فوج کے سامنے ایڈمٹ کیا اور ان کو صاف صاف کہہ دیا ڈو ناٹ فالو مائی ایگزامپل، ڈو ناٹ فالو مائی ایگزامپل. ریزن کیا تھی؟ وہ کہتے ہیں کہ جب ہم کسی کو کارنر کر لیتے ہیں چاروں طرف سے، جب کسی کو اگر ہم ان کو کہہ دیتے ہیں کہ اب ہم بس وہ کہتے ہیں اب تو ہمارے پاس کوئی چارہ ہی نہیں ہے، اب تو وی ہیو ٹو، یا لڑو یا مرو جو بھی ہے نا. تو اب پھر کیا کرتے ہیں وہ لوگ؟ فائٹنگ میں بہت تیزی کر لیتے، دے فائٹ مور فیئرسلی. آپ یہ سمجھ لیں شدت کی لڑائی کرتے ہیں، کیونکہ اب ان کے پاس واپس جانے کا کوئی چارہ ہی نہیں ہے نا. اب وہ کہتے ہیں اب تو ہم نے مرنا ہی ہے، تو پوری طرح سے لڑ بھڑ کے ان کو بھی ختم کرو، خود بھی ختم ہو جائے. ہم تو ڈوبے ہیں، تجھے بھی لے ڈوبیں گے صنم والی بات ہے نا. تو اب اس طرح سے تھا. تو انہوں نے کہا کہ آئندہ ایسا نہیں کرنا، یہ اسٹریٹجی غلط تھی. اس وکٹری کے بعد، اس فتح کے بعد جو ہے مسلمانوں نے پورا جو علاقہ تھا بٹوین ٹگریس اینڈ یوفریٹس، ابھی میں نے آپ کو دونوں دریاؤں کا نام بتایا تھا، فرات اور دجلہ، اس کے درمیان جتنا بھی علاقہ تھا وہ پورا اب مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا. مسلمانوں کے قبضے میں تو آ گیا، مسلمان جو ہیں وہ وکٹوریس ہو گئے، اب وہ فتح یاب ہو گئے. لیکن اب پرشینز کو کیا ہوا؟ پرشینز نے کہا اب ہمیں تو کچھ بدلہ لینا ہی پڑے گا، ہمیں تو بدلہ لینا ہی پڑے گا. مسلمان بڑھتے چلے جا رہے ہیں، وہ پھیلتے چلے جا رہے ہیں، قبضہ کرتے چلے جا رہے ہیں. تو پھر جو رستم اور فیرزان تھے جو آپس میں لڑ رہے تھے کہ ہم دونوں میں سے کون پاورفل، کون پاور لے گا، ان کو یہ سمجھ آ گئی کہ ہماری جو ڈویژن ہے، ہماری جو آپس کی پاور سٹرگل ہے، اس کی وجہ سے ہمارا پورا جو پرشین امپائر ہے وہ ویک ہو گیا، وہ ویک ہو گیا ہماری وجہ سے، ہمارے لڑنے کی وجہ سے. انہوں نے پھر ایک اور آئیڈیا ٹرائی کیا، ان کا نیا آئیڈیا ایک نکلا. وہ لوگ نیا آئیڈیا ان کو یہ تھا کہ انہوں نے جتنے بھی خسروس تھے نا، ان کی جتنی بھی وائفز تھیں، جتنی بیویاں تھیں، اور جتنے ان کے کانکیوبائنز تھے، یعنی ان کے جتنے بھی وہ سلیوز تھے، ان کی جو گرل سلیوز تھیں، وہ انہوں نے ان تمام خسروز کی کانکیوبائنز کو اور وائفز کو ان کو جمع کیا اور ان کو ٹارچر کیا. ان کو اس طرح سے ٹارچر کیا کہ اگر کوئی بھی بچہ ابھی تک اس خسرو فیملی کا، ان بادشاہوں کا کوئی اگر الائیو ہے تو آپ وہ ہمیں دیں، بتائیں ہمیں، ریویل کریں آپ اس کو. کس کے بعد؟ جبکہ شیراوے جو تھا، وہ جو شہریار ایک تھا، ایک شیراوے تھا. تو شیراوے نے، جو کہ شہریار کا بھائی تھا، اس نے 17 بھائیوں کو مار دیا تھا، 17 بھائیوں کو مار دیا تھا. تو اب وہ کہتے ہیں کہ وہ سب فوت ہو چکے تھے، 17 بھائی فوت ہو چکے تھے، لیکن اب اگر کوئی بھی بچہ باقی ہے تو ہمیں وہ آپ بتائیں، اس کو ہم بادشاہ بنائیں گے. فائنلی ان کو ایک بچہ جو چھپا ہوا تھا، اس کی ماں نے اس کو ہائیڈنگ میں ڈالا ہوا تھا، اس نے ریویل کیا، کیونکہ ان کو ٹارچر کیا گیا، ان کو ریویل کیا گیا، وہ ڈرتے تھے نا کہ اس کو بھی مار دیں گے. وہ مل گیا بچہ، اس کا نام تھا یزدگرد. یزدگرد 3، یزدگرد 1 بھی تھا، 2 بھی تھا، یہ نمبر 3 تھا. اس کو انہوں نے بادشاہ بنا دیا، اپنا شہنشاہ بنا دیا، جو بھی بنا دیا. اور وہ اس وقت 21 سال کا تھا. جو شیخ مصطفیٰ کے نوٹس میں اس میں 21 سال لکھا ہے، اور اگر آپ باقی جگہوں پہ پڑھنے جائیں تو ڈفرینس ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے نا شیخ مصطفیٰ ہمیشہ ویلیڈیٹ کر کے، اوتھینٹیکیٹ کر کے ہمیں فگرز بتاتے ہیں. تو وہ جو یزدگرد 3 جو ہے اب وہ بادشاہ بن گیا. اور اب کیا ہوا؟ اب رمضان ختم ہو گیا، رمضان کے بعد کیا تھا؟ شوال آ گیا، شوال کے بعد کیا ہے؟ ذوالقعدہ. اب ذوالقعدہ آیا اور اس میں کیا ہوا؟ یہ بھی 13 ہجری کی بات ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے سپائز کے تھرو یہ پتا چلا کہ اس طرح سے ہو رہا ہے. وہ جو 21 سال کا بچہ ہے، بچہ تو نہیں ہے، بڑا ہے، لیکن یہ کوئی 21 سال کا، اس کو انہوں نے کنگ بنا دیا ہے. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اپنے مسلمان آرمی سے کہا کہ آپ سب ڈسپرس ہو جاؤ، پھیل جاؤ،
پھیل جاؤ، کیونکہ وہ لوگ اب بدلہ لینے کے لیے آ رہے ہیں آپس میں. اب وہ جو لڑ رہے تھے پاور کے لیے اب وہ لڑ نہیں رہے ہیں، وہ سب اکٹھے ہو گئے اور وہ مسلمانوں سے ریونج لینا چاہ رہے ہیں. آپ لوگ ڈسپرس ہو جاؤ اور ڈیزرٹ میں، صحرا میں جا کے، ریگستان میں جا کے ادھر ادھر پھیل جاؤ. اور اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو جب آپ سیف جگہ پہ ہوگے، کیونکہ ابھی وہ آپ پہ اٹیک کریں گے، اس سے پہلے آپ جا کے صحراؤں میں اگر چھپ جائیں گے تو آپ کو اتنا ٹائم ملے گا مسلمانوں کو کہ آپ ایک سیف جگہ پہ بیٹھ کے پلان کر سکیں. اگر آپ سیف جگہ پہ نہیں جائیں گے اور یہاں ارد گرد آپ کے سارے یہ پرشینز آپ کے ارد گرد ہیں، تو آپ کو اسٹریٹجی بنانے میں بھی، پلان کرنے میں بھی مشکل ہو جائے گی. وہ آپ کو کسی وقت بھی اٹیک کر دیں گے، پرشینز آپ کو کسی وقت بھی اٹیک کر لیں گے. تو اس نے کیا کیا کہ اس وقت جتنے بھی مینڈیٹوری ریکروٹمنٹ کی، جیسے ابھی بھی ایسا ہوتا ہے نا کہ جب بہت زیادہ ضرورت پڑتی ہے تو لوگوں کو ریکروٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں فوج میں، تو انہوں نے بھی مینڈیٹوری ریکروٹمنٹ کی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور بہت سارے ٹروپس کو جمع کیا اور ری انفورسمنٹ کے طور پہ انہوں نے ان کے پاس بھیجا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہر مسلم گورنر کو ایک خط لکھا. دیکھیں طریقہ بھی ان کا یہ نہیں کہ ایک کام کر لیں، ان کو بھی خط لکھا، ہر مسلم گورنر کو خط لکھا اور ان کو آرڈر کیا کہ جتنے بھی سولجرز آپ بھیج سکتے ہیں آپ بھیجیں. یا تو مدینہ بھیجیں اپنے لوگوں کو ریکروٹ کر کے، مدینہ بھیجیں ینگ سولجرز کو، اور یا تو ڈائریکٹلی عراق بھیج دیں، ڈائریکٹلی عراق بھیج دیں وہیں پر جہاں پر اب باقی فوج ہے. جب آرمی تیار ہو گئی، کمپلیٹلی تیار ہو گئی، لوگ آنے شروع ہو گئے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود لیڈ کر کے آرمی کو مدینہ سے نکلے اور خود وہ روانہ ہو گئے عراق کی طرف. اور انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ کے لیے انچارج بنا کے چھوڑا. دیکھیں وہ خود آرمی میں خود گئے، بیٹل فیلڈ میں خود گئے لڑنے کے لیے. آپ کو پتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی خود جاتے تھے اور صحابی بھی جاتے تھے، لیکن انہوں نے کہا اگر میں نکل گیا تو پیچھے سے کچھ یا تو وہ شہید بھی ہو سکتے ہیں اور پیچھے سے رسپانسبلٹی بھی مشکل ہے. تو کسی کو انہوں نے کیا کیا، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انچارج کر کے مدینے میں رہ کے اور وہ چل پڑے. جب فرسٹ سٹاپ آیا ان کا، ابھی مدینے سے تھوڑی دور گئے ہو گئے، تو کچھ سینئر جو ان کے صحابی تھے انہوں نے کہا کہ آپ واپس چلے جائیے، آپ مدینے میں رہیے اور کسی اور کو ہمارے ساتھ بھجوا دیجیے. آپ چلے جائیے کیونکہ آپ زیادہ سینئر ہیں، آپ خلیفہ ہیں، آپ چلے جائیے. دوسروں کی بات کوئی مانے گا نہیں مانے گا تو پلیز کریں، تو آپ ایسا کریں. پھر انہوں نے کیا کیا، جب انہوں نے بہت سینئر ایڈوائزرز نے ان کو ایڈوائز کیا، انہوں نے کافی انسسٹ کیا، مچ انسسٹنس لکھا ہوا تھا کہ مچ انسسٹنس کے بعد انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں واپس جاتا ہوں. وہ واپس گئے مدینہ اور انہوں نے کس کو اپوائنٹ کیا، سعد ابن ابی وقاص. آپ کو پتا ہے نا سعد ابن ابی وقاص یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تھے. ان کو آرمی کے اوپر اپوائنٹ کر کے اور ان کے ساتھ عراق بھیجا فوج کو. جانے سے پہلے ابھی فوج روانہ نہیں ہوئی ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے کہتے ہیں یہ میں آپ کو کچھ ایڈوائس دینا چاہتا ہوں. اللہ کی طرف سے، اللہ کی مدد سے کبھی بھی آپ لوگ اوور کانفیڈنٹ نہ ہو جانا. اللہ کی مدد آتی ہے لیکن آپ اوور کانفیڈنٹ نہیں ہو جانا کہ ہمیں اللہ کی مدد ضرور پہنچے گی. اللہ جو ہے وہ ایول کو ایول سے، شر کو شر سے ختم نہیں کرتا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ایول کو خیر سے، شر کو خیر سے، یا ایول کو گڈ سے ختم کرتا ہے. یہ اللہ کا طریقہ ہے. اور اللہ نے قرآن میں بھی لکھا ہے کہ ایول کو ایول سے مت کنفرنٹ کرو. اگر کوئی شر ہے تو آپ اس کو خیر سے اس کو ایلیمینیٹ کرو. کانفیڈنٹ مت ہونا، اوور کانفیڈنٹ رہنا، اوور کانفیڈنٹ مت ہونا کہ اللہ کی مدد آئے گی ہی آئے گی اور ہمارے پاس ہی آئے گی. دوسری بات یہ کہ اللہ تعالیٰ شر پسند نہیں کرتا ہے. اگر کوئی شر کرے آپ اس کو خیر سے ریٹرن کرنا. پھر یہ بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ کی ریلیشن شپ جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ آپ کا نام مسلمان ہے، آپ مسلمان ہیں تو وہ بس آپ کی مدد ضرور ہوگی، اللہ تعالیٰ ضرور آپ کی مدد کرے گا. اللہ تعالیٰ کی ریلیشن شپ صرف اوبیڈینس سے. اگر آپ مسلمان ہیں اور آپ اللہ کا کہاں مان رہے ہیں، آپ اللہ کی اطاعت کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائیں گے. اگر آپ اللہ کی اطاعت نہیں کر رہے ہیں، اللہ کی ڈس اوبیڈینس کر رہے ہیں، نافرمانی کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے مدد نہیں بھیجے گا. اللہ تعالیٰ کے لیے سب لوگ برابر ہوتے ہیں. اور اس لیے میں یہ آپ کو کمانڈ کر رہا ہوں کہ آپ کو بھی، آپ کے سولجرز کو بھی، سب کو یہ کمانڈ کر رہا ہوں کہ آپ بہت زیادہ کوشش رہیے گا، محتاط رہیے گا. کس چیز کے لیے؟ اپنے ایکشنز کے لیے. آپ کوئی غلط ایکشن نہیں کریے گا. اپنے ایکشنز جو ہیں وہ آپ کے بیسٹ ہونے چاہیے، رادر دین کہ آپ دیکھیں کوشش ہوں کہ دشمن کیا کر رہے ہیں. دشمن جو کرے گا وہ کرے گا، اس پہ آپ کو کنٹرول نہیں لکھا. آپ اپنے ایکشنز کنٹرول کر کے محتاط طریقے سے جو بھی آپ کریں گے محتاط طریقے سے عمل کریں. کیونکہ
ساتھ یہ بھی کہا کہ ایک جو آرمی کے جو گناہ ہیں, the sins of an army should be more frightening to them than the enemy. اپنی آرمی کے اندر جو گناہ چل رہا ہوگا وہ زیادہ خطرناک ہے آپ کے لیے بنسبت اس کے کہ اینیمی کیا کر رہا ہے. اینیمی سے ڈر آپ کو نہیں ہونا چاہیے, آپ کو ڈر ہونا چاہیے اپنے اعمال سے. اپنے اعمال سے, آپ نے اعمال دیکھیں, یہ آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ آج کل یہ ہوتا ہے, میں کتنی دفعہ یہ کہوں, لیکن یہ سب سبق ہے نا, ہمارے سبق آموز چیزیں ہیں نا. پھر اس کے بعد یہ بھی کہا, بھی ختم نہیں ہوا, پھر انہوں نے کہا مسلمز جو ہیں وہ کس لیے اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتا ہے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی مدد اس لیے کرتا ہے کیونکہ جو اینیمی ہے وہ اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے. وہ اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ نافرمانی کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی مدد نہیں کریں گے. اگر یہ نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ ہماری مدد اس لیے کر رہے ہیں کہ ہماری اینیمی جو ہے وہ اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے, تو آپ کے پاس کبھی بھی ہمارے پاس کبھی بھی اتنی طاقت نہیں ہوتی کہ ہم ان سے لڑ سکیں. ہم کبھی بھی ان سے نہ لڑ سکتے. ہمارے نمبرز جو ہیں ان سے بہت کم ہیں. ہماری ریسورسز بھی ان سے بہت کم ہے, ایکویولنٹ نہیں ہے. اگر ہماری ریسورسز کم ہیں اور اگر ہم ڈس اوبیڈینس میں ان کے برابر ہو جائیں, ڈس اوبیڈینس میں ہم ان کے برابر کرنے لگ جائیں, تو پھر وہ ہم سے اسٹرانگ ہو جائیں گے. ان کے پاس ریسورسز ہیں, ان کے پاس لوگ زیادہ ہیں, اسٹرینتھ زیادہ ہے, ان کے پاس ریسورسز زیادہ ہیں, ان کے پاس آرمز وغیرہ سب زیادہ ہیں, ہاتھی وغیرہ سب ہیں. اور اگر ہماری ڈس اوبیڈینس بھی ان کے برابر ہو جاتی ہے تو وہ ہم سے زیادہ اسٹرانگ ہوں گے. اس لیے ہماری مدد ہوگی ہمارے اخلاق, ہمارے کردار, ہمارے ورچو سے, ہمارے اچھے کاموں سے, ہماری اسٹرینتھ کی وجہ سے نہیں. ہماری اسٹرینتھ کی وجہ سے نہیں ہوگی. اگر ہمیں اللہ مدد کرے گا تو وہ ہمارے اچھے کردار, اچھے اخلاق, اچھے اعمال سے کرے گا. اور پھر یہ کہا, پھر بھی جا کے ختم نہیں کہا, کوئی ایسی حرکت نہیں کرنا کہ any act of disobedience, کو بھی اللہ کی نافرمانی کی کوئی بھی حرکت نہ کرنا جب کہ تم اللہ کی راہ میں لڑ رہے ہو. اللہ کی راہ میں لڑ رہے ہو اور تم اللہ کی نافرمانی کرو گے تو اللہ, یہ کیا بات ہوئی. ہمارے پاس تو یہ تھا, اللہ کی راہ میں لڑ بھی رہے ہوتے ہیں, ہم کہتے ہیں اللہ کی راہ میں, لیکن پھر ہم اپنے اس کو بھول جاتے ہیں نا کہ اللہ کی فرمانبرداری کیسے کرنی ہے. ایک اور بات کہی, یہ مت کبھی بھی مت کہنا کہ ہمارا جو دشمن ہے وہ ہم سے بدترین ہے اور اسی لیے اس کو اللہ تعالیٰ مدد نہیں کرے گا, اس کا ہاتھ اونچا ہوگا. وہ ہم سے بدترین, he is worse than us, our enemy is worse than us and that's why they will not have the upper hand. ان کا ہاتھ اونچا نہیں ہوگا, وہ نہیں کامیاب ہوں گے کیونکہ وہ ہم سے ورس ہیں. پھر کہتے ہیں ایسا بھی وقت تھا جب کہ وہ نیشنز تھے, ایسی قومیں تھیں کہ جو بہت ورس تھیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو اتھارٹی دے دی, اللہ تعالیٰ نے ان کو کامیابی دے دی ان لوگوں پر جو ان سے بہتر تھے. اللہ نے دیا نا, کامیابی دی تھی نا. اور پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جیسے کہ مجوسی لوگ تھے, میجینز, بنی اسرائیل کی بات ہو رہی ہے کہ جو مجوسی لوگ تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے پاور دے دی. کس کے اوپر؟ بنی اسرائیل کے اوپر. کیوں دی؟ کیونکہ بنی اسرائیل جو تھی وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر رہے تھے. پھر کیا ہوا, وہ جو میجینز تھے, وہ جو مجوسی تھے, انہوں نے ان کی سٹیز کو, ان کے شہروں کو پورا سویپ کر دیا. اور یہ ایک پرومس تھا جو اللہ تعالیٰ نے اپنی پرومس کو, اپنے وعدہ کو پورا کیا. That promise was fulfilled. تو آپ اللہ سے یہ ہیلپ مانگے, اللہ سے مدد مانگے, اور ایسے ہیلپ مانگے اپنے لیے جیسے کہ آپ اپنے لیے تو ہیلپ مانگ رہے ہیں, لیکن آپ اللہ سے اس طرح ہیلپ مانگے جب آپ اپنی انیمی کے اگینسٹ ہیلپ مانگے. او اللہ, آپ آسک اللہ ٹو ہیلپ یو اگینسٹ یور سیلفس آلسو, کہ مطلب اللہ ہم کو نافرمانی سے بچا لے. یا اللہ ہم جس طرح وہ لوگ ہیں, جس طرح ہم ان کے لیے دعا کر رہے ہیں کہ وہ ہار جائیں, اسی طرح ہم اپنے لیے دعا کریں کہ اللہ ہم کو بچا کے رکھے کہ ہم اللہ کی نافرمانی کریں اور اللہ کی راہ میں پوری طرح سے لڑیں. سعد ابن ابی وقاص جو ہیں وہ پھر عراق میں پہنچے اور انہوں نے اپنی تمام مسلم جتنی بھی فوجیں تھیں ان کو سب کو جمع کیا, اور وہاں پر ایک جگہ تھی جس کا نام تھا, ایک ولیج تھا جس کو قادسیہ کہتے ہیں. قادسیہ جو کہ یوفریٹس ریور یعنی اس نہر فرات جو ہے اس کے ایسٹ سائڈ پہ, مشرق پہ, انہوں نے وہاں پر ادھر اپنے فورسز کو جمع کیا. اچھا, مسنہ آپ کو پتا ہے نا, مسنہ پہلے انچارج تھے. اب تو یہ آگے نا سعد بن ابی وقاص, لیکن اس سے پہلے کون انچارج تھے یہاں پر؟ ابو عبید کی ڈیتھ ہو چکی تھی, شہید ہو چکے تھے, اور مسنہ اب یہاں پر انچارج تھے. تو سعد اب جو ہوا, مسنہ جو تھے ان کو ایک وونڈ ایسا تھا, ایک زخم ایسا تھا کہ جو کھل گیا تھا, کھلا ہوا تھا, اور وہ
जिंदा नहीं रह सके, उस वुंड को बर्दाश्त नहीं कर सके और वो वफात पा गए, शहीद हो गए। जब वो शहीद हुए उससे पहले अभी वो वुंडेड थे, बहुत बुरी हालत में थे, उन्होंने साद इब्न अबी वक़ास से कहा कि आप उनकी जो लैंड्स हैं उनके बॉर्डर्स पे फाइट करिए, कि एडवाइस दिया, उनके बॉर्डर्स पे फाइट करिएगा ताकि आप उनके शहर में ना घुसे, बॉर्डर्स पे फाइट करें ताकि अगर आपको रिट्रीट करना पड़े, पीछे हटना पड़े, तो आपके पास पीछे लैंड हो। अगर आप उनके अंदर घुस गए तो फिर और दूसरे लैंड में आते वक्त बॉर्डर से क्रॉस करने के लिए पर्शियंस को भी मुश्किल लगेगा, लेकिन जो उनको डिटेल्स भी नहीं पता होंगी वहां की, लेकिन अपने लैंड में जब वो होंगे, आप अगर वहां घुसेंगे तो वो वहां पर कंफर्टेबल भी होंगे, उनको सब डिटेल्स भी पता होंगे और उनके लिए लड़ाई बहुत आसान हो जाएगी। एक लाइन और कर लेते हैं, टाइम अभी है थोड़ा। तो वहां पर 1 महीना रहे, वहां पर 1 महीना वो रहे, पूरा महीना, जब तक कि पर्शियन आर्मीज जो थे फाइनली उन्होंने डिसाइड किया कि अब हम आगे आते हैं, आगे आके, क्योंकि ये इधर रुके हुए हैं, वो उधर रुके हुए हैं, पर्शियन आर्मी फिर आई अटैक करने के लिए। साद इब्न अबी वक़ास रदी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या किया, कुछ रिस्पेक्टेबल मुस्लिम्स थे, उनको भेजा, किसके पास भेजा, यज़दाजिर्द, आपको याद है ना यज़दाजिर्द 3 कौन थे, वो मदायन में थे और मदायन में था और वो उनका अभी नया बादशाह था, उनके पास भेजा। जब वो गए वहां पर, जब वहां पर जो रिस्पेक्टेबल लोग जो है वो गए वहां पर, उनको जो ये पर्शियन एम्परर जो था, जो उनका शहनशाह था, उसने उन लोगों को पूछा, आप लोगों ने हम पे हमला क्यों किया और आप हमारे लैंड में क्यों घुस रहे हैं? इसलिए है कि सवाल पूछा, इसलिए है कि हम लोग अपने इंटरनल अफेयर्स में ऑक्यूपाइड हो गए, हम आपस में एक दूसरे से लड़ना शुरू हो गए, तो कि तुमको ये हिम्मत हो गई, ये हौसला हो गया, आप लोगों ने ये जुर्रत की कि आप हमें अटैक करें। अब वो जो मोतबर लोग गए थे, जो इतने ऑनरेबल लोग गए थे, उनमें से एक ने जवाब दिया, नौमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया पूरे ग्रुप की तरफ से। उन्होंने कहा नहीं, ये बात नहीं है, इस्लाम जो है वो जस्टिस की तरफ बुलाता है, इंसाफ की तरफ बुलाता है, और हम आपको इनवाइट करने आए हैं कि आप इस्लाम कबूल कर लें और मुसलमानों की जो जस्ट लीडरशिप है उसको एक्सेप्ट कर लें, आप सबमिट कर लें, जो मुसलमानों की जस्ट लीडरशिप है उस पर सबमिट कर लें और इस्लाम कबूल कर लें। यज़दाजिर्द ने क्या जवाब दिया, उसने कहा कि मैं किसी ऐसे कौम को ही नहीं जानता हूं जो इतना रेचिड हो, इतना खराब हो, इतनी बुरी कौम हो, इतनी डिसयूनाइटेड हो, आपस में बिखरी हुई हो और इतनी छोटी हो जैसे आपकी। उसको गुरूर था, उसको अक्कड़ थी, उसने सामने से ये जवाब दिया और उसने ये कहा कि हमारे पास छोटे छोटे विलेजेस होते थे जो हम आपसे डील करने के लिए काफी होते थे, हमारे बॉर्डर्स पे छोटे छोटे विलेजेस होते थे, वो भी आपको डील करने के लिए काफी हैं, हम इतने स्ट्रांग हैं और आप तो इतने छोटी आपकी फौज है और इतने खराब आप लोग हो, इतने रेचिड हो, इतने डिसयूनाइटेड हो, आपको हम किसी इजीली शिकस्त दे सकते हैं और आप कभी भी आगे नहीं बढ़ते कि आप पर्शियंस के पास आए, आप हमारे सामने आए, मतलब ये तो बादशाह के सामने चले गए ना, हम बाहर से ही आपको, मतलब आपको हरा देते और आप यहाँ तक ना पहुंच सकते। अगर ये आपके दिमाग में कोई डिल्यूजन है, कोई खुशफहमी है, कोई फरेब है कि वो आपको यहाँ तक लेकर आई है कि हम आपकी बात सुनेंगे, तो आप जाग जाएं, यू बेटर वेक अप, ठीक है ना। और अगर तुमको ये फोर्स किया गया है कि तुम हार्डशिप में हो, तुम्हारे लैंड में तुम्हारे पास जगह नहीं है और तुम लोग बड़े परेशान हो, इस्तराब की हालत में हो, तो आप फिक्र नहीं करें, हम आपको खाना भी देंगे और हम आपकी मुसीबत को दूर भी कर देंगे, हम आपका ख्याल रखेंगे और हम आपके ऊपर ऐसे बंदे को अपॉइंट कर देंगे कि जो आपके साथ जेनरस हो, जो आपके साथ सखी हो, जो आपको खाना पीना दे और आपका ख्याल रखे। मुसलमानों ने क्या जवाब दिया, उन्होंने इसका कोई जवाब नहीं दिया, उन्होंने सिर्फ ये कहा हम आपको इस्लाम की तरफ दावत देते हैं, हम आपको इस्लाम में दावत देते हैं। लेकिन उसको इतना गुस्सा आया, वो जो था उनका जो बादशाह था यज़दाजिर्द, उसने उनको धक्का देके और उनकी जिल्लत करके और उनके सरों के ऊपर मट्टी डाल के, गलाजत डाल के, गंद डाल के गलाजत डाली उनके ऊपर और उनको सिटी से खूब जलील करके निकाल बाहर के, मारा नहीं उनको, उनको निकाल दिया। अब जो रुस्तम था, जो सुप्रीम कमांडर था, जो पर्शियन आर्मी का था, उनको ये इंस्ट्रक्शन दी, आप जाए रुस्तम को कहा और जाके मुसलमान आर्मी को निस्तो नाबूद कर दें। मेरे ख्याल है यहाँ अच्छा थोड़ा सा और रह गया, चले। जब वो
रुस्तम जो है वो अपनी आर्मी को लेके, अपने सोल्जर्स को लेके, वो एक जगह है जिसका नाम है बुर्स, बुर्स है कि बर्स है, BURS है, मुझे मिला नहीं उसका अरबिक नाम या जो भी था, तो BURS प्रोबेबली बुर्स, उधर जब वो सोल्जर्स पहुंचे तो उन्होंने बच्चों को भी कैप्चर कर लिया और उनके तमाम पोजेशंस को भी ले लिया और उनके लोगों के जितने भी माल उसको भी ले लिया और खुद ड्रंक भी हो गए और उन्होंने औरतों को रेप भी करना शुरू कर दिया, उन्होंने बहुत सारी औरतों को रेप कर दिया। अब ये आर्मी थी जो रुस्तम की आर्मी थी और उन्होंने जाके ये हरकत की। जब ये अभी रुस्तम नहीं था, ये उसकी आर्मी थी, ठीक है, जो ये सब कर रहे थे। जब विलेजर्स ने, वो लोगों ने, जब उन्होंने कंप्लेन किया रुस्तम को कि देखें ये आपकी फौज आई है और इन्होंने हमें बच्चों को भी वो किया है, हमारे माल दौलत भी ले लिया है और हमारे औरतों को रेप भी किया है, तो रुस्तम को बहुत गुस्सा है। उसने अपने जो सीनियर आर्मी के लोग थे उनको बहुत गुस्सा किया, उनको कहा कि तुम्हारी इतनी इमोरल, इनडिसेंट बिहेवियर या फोहश बिहेवियर है तो ये बहुत बुरी, बहुत गलत बात है। लेकिन जब उनको बोला तो वो आर्मी वाले जो थे वो समझ लें कि जैसे नहीं कहते हैं किसी बहरे को कुछ बात करो या किसी अंधे को कोई चीज दिखाओ, वो गुस्से हो गए और रुस्तम को कहने लगे कि अभी हमें स्ट्रेंथ की जरूरत है और आप जो है अपनी वीकनेस दिखा रहे हैं, आप जो है अपनी वीकनेस दिखा रहे हैं, आप इतने कमजोर हैं कि आप इनकी बात सुन रहे हैं। ठीक है, यहाँ तक अभी पहुंचते हैं और इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम फिर आगे हम शुरू करेंगे। एक और बैटल है जो बैटल ऑफ कादेसिया है, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर आपको कोई सवाल है तो पूछ लें, इंशाल्लाह मैं जवाब दूंगी। अपना जिसको सवाल पूछना है अपनी माइक ऑन करके पूछ लें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम नौरीन। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा, माशाल्लाह, बारकल्लाहु फी। ये जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जो पॉइंट थे नसीहत के, ये कहीं मिलेंगे आपको मालूम है किसी हदीस की बुक में या अरबी के? दैट इज रियली अ गुड पॉइंट कि आप पॉइंट तो मैं भेज दूंगी आपको इंशाल्लाह, कॉपी करके ना, इसको अपने नोट्स में से कॉपी करके भेज दूंगी। और मैंने आपको बताया ना, पहले भी आपने बुक्स का पूछा था, मैंने आपको बताया था कि शेख मुस्तफ़ा का जो मेन है, उन्होंने दो चीज़ों में से आपको दो नाम आपको बताए थे कि उसमें से उन्होंने लिया, और मेरी अपनी जो किताब थी उसमें जो है वो भी मैंने 3 बुक्स के नाम आपको बताए थे। अगर आप जाएंगी ना, मैंने एक्सपीरियंस कर लिया है कि जब मैं विकिपीडिया जाती हूँ, गूगल जाती हूँ, नाम डालती हूँ, आप यकीन करें जो मैंने शुरू में आपको पहले दिन बताया था ना कि शेख मुस्तफ़ा फेल्ट द नीड के एक किताब लिखे, क्योंकि हिस्ट्री बुक्स आर वेरी वेरी कंफ्यूजिंग। आपको पता है हर बंदा अपने पॉइंट ऑफ व्यू से लिखता है, अपने पॉइंट ऑफ व्यू से लिखता है, जिसने लिखा है उसने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से लिखा है। और जो मुसलमान नहीं है वो तो फिर मुसलमानों को जिस तरह भी मर्जी ट्रीट कर ले वो अपनी तरफ से लिखेंगे, और जो और लिखेंगे, जो पर्शियंस लिखेंगे वो अपनी तरफ से लिखेंगे, जो रूमी लिखेंगे वो अपनी तरफ से लिखेंगे। हिस्ट्री बुक्स हदीस की बुक्स की तरह नहीं है कि उनकी इतनी स्क्रूटिन हो, उनमें से वेरिफिकेशन हो, ऑथेंटिकेशन हो, पता नहीं चलता क्या सही है क्या गलत है। और वही शेख मुस्तफ़ा कह रहे थे कि जो स्टूडेंट होता है वो खुद कंफ्यूज हो जाता है। ये बहुत खूबसूरत है ये चीजें, ये शेख मुस्तफ़ा ने कोट की हुई है, और मैं कोटेशन भी देख लूंगी कि अगर कोई इसमें लिखा था कि किसकी बुक में से है, तो मैं आपको इंशाल्लाह इसी पे भेज दूंगी इंशाल्लाह ये तमाम बातें। लेकिन वाकयात की ऑथेंटिसिटी तो बहरहाल हमें मिलती है ना, ये अलग बात है कि हर कोई अपने जी शेख मुस्तफ़ा विल नॉट राइट समथिंग इन हिज बुक जो कि उन्होंने ऑथेंटिकेट नहीं की, ठीक है ना। ठीक है, वो भी इंसान है, गलती हर से हो सकती है कभी, लेकिन उन्होंने बहुत मुश्किल से ऑथेंटिकेट करके, जब मैं अपने बुक्स में पढ़ने जाती हूँ जिससे मैंने किया था, मैंने शायद आपको बताया था, एक बुक थी मेरी तारीख इस्लाम, पाकिस्तान की थी, मसूदुल हसन शायद नाम था उनका। जब मैं शरिया का कोर्स कर रही थी इन कनाडा, उस वक्त हमारी बुक दूसरी थी, लेकिन उस वक्त मैंने कहा मैं पाकिस्तान की बुक, चूंकि उसमें जरा ज्यादा डिटेल में होता था तो मैं वो पढ़ूं, तो उसमें मैंने खुलफा का और फिर मैंने पूरी डायनेस्टीज का भी दूसरा भी मैंने पढ़ा कि उसके बाद जैसे पूरी उसके बाद भी जो तारीख इस्लाम अच्छा खासा पूछे बनो मैया बनो अब्बास सबका उसमें पूरा था ना, तो वो मैंने उसमें से पढ़ा था। लेकिन उसमें इतनी चीजें हैं, पता नहीं क्या सही है क्या गलत है। वो है मसूदुल हसन का, वो भी आप पढ़ सकती हैं। जी, जज़ाकल्लाह खैर। और ये पॉइंट जो है ये अरबिक में है जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के इंग्लिश में लिखे हैं? ये शेख मुस्तफ़ा ने तो इंग्लिश में डाले ना, मैंने इंग्लिश के नोट शेख मुस्तफ़ा के लिए ना, और उससे मैं कर रही हूँ। उर्दू में मेरे पास नहीं है कुछ भी इसमें से। और दूसरा मेरा सवाल ये था कि ये हम इतनी माशाल्लाह ये नॉलेज एक बिल्कुल डिफरेंट टाइप ऑफ नॉलेज है ना, जो हम रेगुलर जैसे फिक का हम पढ़ रहे हैं या हम कुरान और हदीस वगैरह पढ़ते हैं, तो लेकिन ये इतनी ज्यादा है कि हम इसको याद नहीं रख सकते। बट समहाउ फील होता है कि
کچھ ایسی چیزیں جو ہیں وہ ہمیں یاد رہنی چاہیے. تو اس میں آپ کیا ایڈوائز کرتی ہیں کہ کس طرح سے اس انفارمیشن کو ایبزارو کریں, کس طرح سے اس کے کچھ چیزوں کا ایٹ لیسٹ ہم یاد, میں جیسے یہ قرآن و حدیث ہوتا ہے وہ یاد ہو جاتی ہیں سمجھ ایزیلی. گئی، میں سمجھ گئی، کیونکہ مجھے خود بھی یہ چیزیں یاد تھوڑی رہیں گی، میرے سامنے لکھا ہوا اسی لیے یاد ہے نا، ورنہ تھوڑی یاد رہیں گی. تو یہ مجھے خود خیال آ رہا تھا، کل بھی میں نے سوچا، پرسوں بھی سوچا کہ میں یہ کرتی ہوں کہ شیخ مصطفیٰ کے جو نوٹس ہیں نا میرے پاس، وہ میں پورا کا پورا آپ لوگوں کو بھیج دیتی ہوں PDF. اس میں تمام نام بھی ہیں، اس میں تھوڑا اس سے زیادہ بھی ہوگا کیونکہ کچھ چیزیں میں نے اس میں سے ڈیلیٹ بھی کی ہیں، اس میں سارے ریفرنسز بھی ہوں گے، سب کچھ. دیٹ ول بی ریئلی گڈ. جو چاہتا ہے، یا میں سب کو اس میں ڈال دیتی ہوں، جس کو چاہیے وہ بک پڑھ لیں شیخ مصطفیٰ کی. تو چونکہ آپ لوگوں نے مطلب جو ان کے اگر اسٹوڈنٹ ہے ان کی کلاس میں جو اٹینڈ کرتا ہے، جو فیس دے کے اٹینڈ کرتا ہے ریگولرلی CIU میں، ان کو تو وہ یہ نوٹس دیتے ہیں نا. مجھے صرف یہ کہ ان سے میں نے اجازت لینی ہے کہ میں اپنے اسٹوڈنٹس کو میں نے پڑھا دی ہے، بٹ کین آئی شیئر یور نوٹس ود دیم. اگر وہاں کہیں گے تو انشاءاللہ میں آپ کو بھیج دوں گی، ٹھیک ہے نا. آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ کسی چیز میں نہ بولیں گے. مجھے بھی یہی ہو رہا تھا کہ اتنی چیزیں یاد رکھنا، لیکن پھر میں یہ کہتی ہوں یہ سارے نام یاد رکھنا تو مشکل ہے، یہ جگہیں یاد رکھنا مشکل ہے. بٹ بیسیکلی وی انڈرسٹینڈ دا کانسیپٹ کہ کتنا کچھ کر کے مسلمان جو لیڈرز تھے کس طرح سے جا کے انہوں نے کہاں پر انہوں نے یہ فتوحات کی، ٹھیک ہے نا، یہ ان کو فتوحات ہوئی. اور پھر اس کے بعد جو ان کو اتنی ساری جو کانکر کیا، اور کس طرح ان کا کردار تھا، اور جو غلطی کرتے تھے تو مانتے بھی تھے، اور کس طرح لوگوں کو وہ انکریج کرتے تھے، کس طرح لوگوں کس چیز پہ ڈسکریج کرتے تھے، اللہ کی نافرمانی سے ڈسکریج کرتے تھے. تو یہ سب چیزیں اگر ہم دیکھیں تو سبق تو ہمیں مل رہا ہے نا الحمدللہ. نام یاد نہیں رہیں گے، لیکن میں انشاءاللہ ان سے بات کر کے آپ کو دے دوں گی انشاءاللہ. اور کوئی جی وہی سوال؟ ایک دفعہ گو تھرو ہو رہے ہیں تو کبھی کہیں ریفرنس دینا ہو تو ہمیں پتہ ہو کہ ہم ٹھیک نے ہے، کہاں پہ جانا ہے. ٹھیک ہے. اور بعض اوقات آپ ریفرنس دیتے ہیں، جیسے بچوں سے بات کر رہے ہیں، ان کو جیسے موٹیویٹ کر رہے ہوں تو ان کو ایگزیکٹ اگر ورڈنگ کے ساتھ اور ایگزیکٹ جو تاریخ کے اندر نام ہے اور جو لوگوں کی جو تھے ان کی جی کاوشیں تھیں اس کے مطابق اگر آپ کریں تو زیادہ آپ کی بات زیادہ افیکٹو ہو جاتی ہے. انشاءاللہ. تو اس پوائنٹ آف ویو سے میں کہہ رہی Any ہوں. other question? سبیہ، زینت، ارشادہ، سوال نہیں ہے تو پھر میں اینڈ کرتی ہوں کیونکہ ٹائم ہو گیا ہے. سوال نہیں ہے تو اگر سوال یاد آ بھی گیا تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پوچھ لیجیے گا، نیکسٹ ٹیوزڈے کو انشاءاللہ. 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 اوکے چلیں، جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.